الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى عما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم لغدمة في سبيل الله او روحة خير من الدنيا وما فيها وقال عليه الصلاة والسلام ان هذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مغلاقا للخير مفتاحا للشر او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو دیکھو جاگ کی بات سنو جاگ کی بات تمہیں کھانا بھی کھایا ہے اور ماشاء اللہ اجتماع میں تین دن آپ لوگ تھکے بھی ہیں اور گھر سے نکلنے میں تیاری بھی ہوئی ہے آپ کی اللہ کے راستے میں نکلنے کی ماشاء اللہ یہ مجمع جو کہ بڑا مقدس اور بڑا محترم مجمع ہے اس لیے کہ آپ لوگوں نے اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے بڑی قربانی دی ہے آپ نے اپنے گھر بار کو چھوڑا ہے وطن کو چھوڑا ہے اللہ تعالیٰ آپ کا نکلنا قبول فرماوے اور بھائی کون کس حالت میں نکلا ہے آدمی کی کیا گھر کی پوزیشن ہے اس کے کیا حالات ہیں وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہیں آپ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نکالا ہے بہت بڑے راستے میں آپ جا رہے ہمارے بڑے فرماتے راستہ نبیوں والا ہے جب بہت بڑا راستہ ہے تو ہمیں ہمارا وقت کیسے قیمتی بنے اس سے ہمارے بڑوں کی طرف سے روانگی کی بات ہوتی ہے روانگی کی بات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمیں وہاں جا کے کرنا کیا ہے کام کس طرح کرنا ہے اور کیوں جانا ہے بھائی اتنی بڑی قربانی 120 دن لگانا کوئی ایسے نہیں ہوتا بلکہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہے جس طرح بھی دنیا کے کاموں کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے اللہ کے راستے میں نکلنا ایک نہ ایک مقصد کے لیے ہوتا ہے جب راستہ بڑا ہے تو راستے کے اصول بڑے ہیں اس سے ساتھیوں کے سامنے بار بار روانگی کی مجلسیں ہوتی ہیں اس میں بات کو برابر سننا ہے دل کے کانوں کے ساتھ اچھی طرح سنو گے تو اچھی طرح سناؤں گے اچھی طرح سمجھو گے تو اچھی طرح سمجھاؤں گے بات اگر اچھی طرح سنو گے تو مجمع کو اچھی طرح سناؤں گے اور بات کو اچھی طرح سمجھو گے تو اچھی طرح سمجھاؤں گے ہمارے بڑے ابراہیم صاحب فرماتے دامت برکات ہوں اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت نصیب فرماوے کہ کام کو سمجھ کے کرو جب آدمی کام کو سمجھ کے کرے گا نا تو کام بھی اچھا ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی مدد بھی آئے گی اس لیے کام کو سیکھا جاتا ہے آدمی دنیا بھی کوئی بھی کام کرتا ہے تو آدمی ڈائریکٹ کام نہیں کرتا بلکہ کام کو سیکھتا ہے بھائی سائیکل چلانے تو آدمی سائیکل چلانی سیکھتا ہے موٹر سائیکل سیکھتا ہے بغیر سیکھے نہیں چلاتا تو دنیاوی کام کے لیے آدمی سیکھتا ہے کوشش کرتا ہے محنت کرتا ہے تو اتنا بڑا دین کا کام کرنے ہم جا رہے ہیں اپنی جان مال کو کھپا رہے ہیں تو ہمیں اس کو بھی سیکھنا ہے اس لیے راستہ نبیوں والا راستہ ہے ایک کار نبوت ہے اور کار نبوت جوہد مسلسل چاہتا ہے مسلسل قربانی مسلسل مجاہدہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا نکلنا قبول فرماوے اور فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کے راستے کا ایک دن دنیا کے ہزار دنوں سے بہتر ہے یوم فی سبیل اللہ خیر من الف یوم فی ما سوا کہ اللہ کے راستے میں ایک دن چلے جانا دنیا مافیہ سے بہتر ہے اور ایک روایت میں فرمایا اللہ کے راستے کی ایک صبح اور اللہ کے راستے کی ایک شام دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے ان سے بہتر ہے لغدوۃ فی سبیل اللہ او روحۃ خیر من الدنیا وما فیہا جب اللہ کے راستے کی صبح کی اتنی بڑی قیمت ہے ایک آدمی آسمان سے لے کر زمین تک زمین سے لے کر آسمان تک اور اس کے بیچ میں جتنا جو کچھ بھی ہے یہ سارا کا سارا اللہ کے راستے میں خرچ کر دے تب بھی اللہ کے راستے کی صبح کے برابر نہیں ہو سکتا یہ اللہ کے راستے کی صبح کا اجر ہے
تو اللہ کے راستے میں چار مہینوں کا اجر کتنا ہوگا؟ حدیث پاک میں فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے من خرج فی سبیل اللہ فہو ضامن علی اللہ، کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ذمہ دار بن جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ، بھائی ہم نے پھولا دکان پھولا کے ذمے کی، ہماری کھیتی پھولا کے ذمے کی، بھائی میں اللہ کے راستے میں جا رہا ہوں، میری کھیتی کو سنبھالنا، میرے کاروبار کو سنبھالنا، کرتے اللہ سیٹنگ کر کے جاتے ہیں. اور جانا بھی چاہیے اسباب کے درجے میں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ذمے، اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری میں وہ آ جاتا ہے. اور ایک روایت میں تو یہ الفاظ ہے یخلف ہو فی اہلہ و مالہ، اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار کے اور اللہ تعالیٰ اس کے مال کے، اس کی اولاد کے ذمہ دار بن جاتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے بھائی، ہماری ذمہ داری کوئی وکیل لے لے بھائی ہمارے کیس کی، ہماری کھیتی کی ذمہ داری ہمارا بھائی لے لے بھائی. یا تو اللہ تعالیٰ کاروبار کی ذمہ داری اور ہماری جان کی ذمہ داری اللہ اپنی سپرد میں کر رہا ہے. آدمی کو نکلنے میں خوشی ہونی چاہیے، سب اللہ تعالیٰ کے ذمے ہو گیا. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ سے عائشہ سے پوچھا کہ عائشہ بتاؤ پورے مدینے میں گھر کس کا اچھا ہے؟ میں بات سنتے ہو نا، جاگ کر بات سنو، جاگ کر بات سنو گے، تھوڑی نیند تو آ رہی ہے، تھکن ہے، یہ آپ کا مجاہدہ ہے اور آپ کے مجاہدے پر اللہ آپ کو ہدایت دے گا. ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بات سنو گے انشاءاللہ تو چار مہینہ بہت فائدہ ہوگا. سننے والے بھی تھکا ہے اور کہنے والے بھی تھکے ہیں. استماع تھکنے کا نام ہے اور ہدایت تھکنے کے بعد ملتی ہے. ہدایت کا تعلق مجاہدے سے ہے، ہدایت کا تعلق عیش سے نہیں ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، حضرت مولانا صاحب تو فرماتے تھے کہ مجاہدے سے حق پھیلتا ہے، حق جو پھیلے گا مجاہدے کے راستے سے پھیلے گا، اور باطل جو پھیلے گا کہ باطل جو پھیلے گا وہ عیش کے نقشوں میں پھیلے گا. حق مسجدوں کے راستے سے آتا ہے، باطل بازاروں کے راستے سے آتا ہے. تو حق پھیلنے کا ذریعہ مجاہدہ ہے، مجاہدہ. اللہ نے قرآن میں کہا ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یأتکم، کیا تم لوگ یہ گمان کرتے ہو کہ بغیر مجاہدہ کیے ہوئے، بغیر تکلیف اٹھائے ہوئے جنت میں داخل ہو جائیں گے؟ جنت سستی نہیں ہے، جنت تو بہت سستی ہے لیکن طریقہ آسان ہے. کہ بغیر تکلیف اٹھائے ہوئے، بغیر جہد کیے ہوئے، بغیر مجاہدہ کیے ہوئے جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ نہیں. مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البغساء والضراء وزلزلوا، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا کہ تم سے پہلے نبیوں اور نبیوں کی امتوں پر بڑے حالات آئے، گرمی کے حالات، سردی کے حالات، بھوک کے حالات، پریشانیاں، تکلیفیں، مصیبتیں اللہ نے ڈالی، یہاں تک کہ ان کو جھنجھوڑا گیا. وزلزلوا، یہاں تک کہ نبی میں کتنی استقامت ہوتی ہے تکلیفوں کا برداشت کرنے کی، کہ نبی بھی اللہ سے پکار اٹھا متا نصر اللہ، اللہ تیری مدد کب آئے گی؟ ہاں، تو کہا اور بھی قربانی دیتے رہو. یہ ہمارے ساری کے ساری قربانی دینے کا خلاصہ کیا ہے بھائی؟ کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. کیا ہو جائے؟ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے جتنے مجاہدے پڑے سب قربان ہیں اللہ کے نام پر. اللہ ہمیں مل جاوے، اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اللہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا. میری اور آپ کی منزل اللہ ہے. اللہ کو پانے کا نام تبلیغ ہے، کہ اللہ کے راستے میں نکل کر اللہ کا تعلق پیدا ہو گیا، سمجھو ہم کامیاب ہیں. ہمارے بزرگوں نے، ہمارے مشائخ نے عجیب عجیب مجاہدے کیے اللہ کو پانے کے، بھوک سے کیے، پیاس سے کیے، مسلسل روزوں سے کیے، جنگلوں میں سفر کر کے کیے. کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہمیں ملے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا راضی ہو جانا ہی ہماری زندگی کے مقاصد ہیں. تو پوچھا اللہ کے نبی عائشہ کو، پوچھا عائشہ بتاؤ پورے مدینے میں گھر کس کا اچھا؟ اے بیٹا باتیں مت کرو، پورے مدینے میں گھر کس کا اچھا؟ حضرت عائشہ نے سوچ کر کہا یا رسول اللہ، گھر تو میرا اچھا ہے، کہ میرے گھر میں آپ ہیں نبی، میرے گھر میں قرآن کریم اترتا ہے، جبرائیل میرے گھر میں آتے ہیں. اچھے گھر کا مطلب بلڈنگ نہیں،
पक्का मकान, टाइल्स वाला मकान, मार्बल वाला, वो मकान मुराद नहीं है। हम तो यही कहते भाई विवेचन नगर में किसका अच्छा मकान, तो जिसका पक्का मकान बताइए अच्छा मकान। अहमदाबाद वाले पूछते भाई मकान किसका अच्छा, तो जो रहता है फ्लैट में जो अच्छा मकान। अच्छे मकानों की ये बुनियाद नहीं है। सहाबा किराम के छोटे छोटे झोंपड़े, छोटे छोटे मकान थे मिट्टी के, और उन पर जो छप्पर था वो खजूरों के पत्तों का था। अल्लाह तबारक व ताला क्या उनके घर इतने चमकते थे जिस तरह हम जमीनों पर बैठे बड़े सितारों को चमकते हुए देख रहे हैं। उनके घरों में रोशनी नहीं थी लेकिन उनके घरों में ईमान की रोशनी थी, अमल का नूर था, ईमान का नूर था, इखलास का नूर था। और रातों की तन्हाइयों में सहाबा के छोटे छोटे बच्चे ऐसे रोते थे और उनके रोने की आवाज़ें घरों से बाहर ऐसी आती जैसे कि मक्खी के बिनाहट की आवाज़ आती है। तो उनके घरों में ईमानी माहौल था, ईमानी मुजाकरे थे, अमल के मुजाकरे थे, और घरों में अंधेरा था। तो कहा मेरा घर अच्छा है पूरे मदीने में कि मेरे घर में तो कुरान उतरता है, जिब्राइल आते हैं, और आप अल्लाह के नबी खुद मेरे घर में हैं। तो आपने कहा आयशा तेरा घर अच्छा नहीं है, बल्कि घर तो उस आदमी का अच्छा है जो आदमी अल्लाह के रास्ते में निकलता है अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए, कि उसके घर में खुद अल्लाह तबारक व ताला आ जाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला के आने का मतलब ये होता है कि घर के सारे अफराद और घर की सारी चीज़ें अल्लाह की जिम्मेदारी में आ जाती है। तो इंशाल्लाह से आपको बिला खौफ व खतर अल्लाह के रास्ते में निकलना है। मरी इब्राहिम साहब फरमाते दामत बरकातहुम, अल्लाह के रास्ते में निकलने में खुशी हो, गम नहीं। घर को छोड़ना है, वतन को छोड़ना है, हम तो हमारे काम में सहाबाए किराम के तरीके को रखेंगे, सहाबा का मुजाहदा, सहाबा का तरीका। कि सामने जब सहाबा का मुजाहदा हमारे सामने होगा तो हम अपने मुजाहिदे को कुछ नहीं समझेंगे। वहाँ था मुजाहदा क्या था कि वहाँ तो माएँ अपने बेटों को अल्लाह के रास्ते में रवाना करती थी कि बेटा तुम वापस मुँह मत दिखाना, बल्कि वहाँ जाकर अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाना। यूँ घर में तश्कीलें होती थी अल्लाह के रास्ते में निकलने की। एक सहाबिया अपने बच्चे को लेकर आए बुजुर्ग की खिदमत में, छोटा सा बच्चा, कहा या रसूल अल्लाह मेरे शोहर भी दुनिया से रुखसत हो चुके, मेरा बेटा भी अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गया, और अब दीन का तकाज आया है, और मदीना मुनव्वरा में माँ अपने बेटे को रवाना कर रही है, और बहू अपने शोहर को रवाना कर रही है, और बहन अपने भाई को रवाना कर रही है। मेरे घर में दीन के तकाजे को पूरा करने वाला कोई नहीं था, तो मैं अपने छोटे मासूम बच्चे को लेकर आई हूँ ताकि मेरे घर से दीन का तकादा पूरा हो जाए। आपने कहा तुम्हारा छोटा बेटा क्या करेगा, ना तलवार उठा सकता है ना तीर। कह अल्लाह के नबी मुझे पता भी है कि मेरा छोटा बेटा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन जब मुकाबला होगा मैदान में, जब आप पर तीर आएंगे तीर मुकाबिल से, तो मेरे बेटे को सामने कर देना, मेरा बेटा तीरों से छलनी हो जावे छलनी, ये तो मुझे गवारा है, लेकिन मेरे घर से दीन का तकादा पूरा हो मुझे गवारा नहीं। ये अल्लाह के रास्ते में निकलने के जज्बे मदीना मुनव्वरा में थे। मदीना मुनव्वरा में माहौल था काम का, कि माएँ अपने बेटों को रवाना करती थी, बीवी अपने शोहर को रवाना करती थी। तो आप अल्लाह के रास्ते में जा रहे तो आपको खुशी होनी चाहिए अल्लाह के रास्ते में निकलने की। एक साहबी आए हुजूर के पास, या रसूल अल्लाह मेरे पास इतने सारे रुपये हैं, क्या मैं इन रुपयों को अल्लाह के रास्ते में खर्च करूँ तो क्या मुझको अल्लाह के रास्ते में जाने का सवाब मिलेगा। पूछा मा इंदक, तुम्हारे पास कितने हैं। कि इंदी सित्त तो आला, फिर या रसूल अल्लाह कि मेरे पास वो 6,000 दिनार है। दिनार बोलते हैं सोने के सिक्के को। तो आपने फरमाया भाई तुम्हारे पास जो 6,000 दिनार जो है उससे भी ज़्यादा तुम अल्लाह के रास्ते में दिनार को खर्च कर दो, वो भी अल्लाह के रास्ते में, तब भी वो आदमी जो अल्लाह के रास्ते में निकला हुआ है और खाली निकल कर खाली आराम करता है, उसके आराम करने पर जो अजर मिलेगा तुम्हारे 6,000 दिनार से ज़्यादा खर्च करने पर भी नहीं मिलेगा। तो जब अल्लाह के रास्ते में आराम करने पर ये मिलेगा तो अल्लाह के रास्ते में इबादत पर क्या मिलेगा, अल्लाह के रास्ते की नमाजों पर क्या मिलेगा, अल्लाह के रास्ते में दावत पर क्या मिलेगा, अल्लाह के रास्ते में खाना खाने पर क्या मिलेगा, और आए खुदा में तश्कीलों की नकल व हरकत पर क्या मिलेगा, आदमी कभी तसव्वुर नहीं कर सकता। अल्लाह ने इस रास्ते का सारा सवाब गैब में छुपाया है। मदीना मुनव्वरा के एक मालदार सहाबी अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला, मदीने के मालदार सहाबी, और आपने कहा अब्दुर्रहमान तो रहमान के ताजिर है, रहमान के ताजिर इतने बड़े मालदार थे, हालांकि शुरू में तो गरीब थे, सारा का सारा सब कुछ छोड़ के मक्का से मदीना आए थे हिजरत करके,
पूरा छोड़ के आदमी छोड़ता है तो आदमी बनता है। ये सहाबा की सुन्नत हिजरत, ये सब कुछ छोड़ के मदीना आए और आपने उनको मदीना मुनव्वरा में किसी का भाई बना दिया, मुआखात कायम कर दी कि आप दो भाई है। तो अंसार थे मदीने के, कहा ए अब्दुर्रहमान तुम मेरे भाई, अल्लाह करीबी ने बनाए हैं, तो देखो दो मेरी बीवियां हैं, आप जिसको पसंद कर लो मैं उसको तलाक दे दूं, मेरे दो खेत है एक खेत आप ले लो, मेरा एक बाग है एक बाग आप लो, एक आधा बाग मैं ले लूं। इतनी मोहब्बत थी इस्लाम की बुनियाद पर। तो कहा नहीं मुझे कुछ नहीं जाए, मुझे तो बाजार का रास्ता बता दो, बाजार का रास्ता। तो बाजार का रास्ता बता दिया और दीन की मेहनत के साथ साथ दुनिया कमाते रहे। फरमाते थे मिट्टी हाथे पकड़ते मिट्टी सोना बनती थी, सोना बनने का मतलब अल्लाह ने उनकी तिजारत में बड़ी बरकत दी। एक बता मदीना मुनव्वरा में शोर हुआ, शोर हंगामा हुआ, आवाज आई, आयशा रजी अल्लाह तआला घर में सोई थी, खादिम को कहा अरे बाहर जाकर देखो क्या किसी ने मदीने पर चढ़ाई तो नहीं की, इतना सारा मदीने में शोर हो रहा है। तो खादिम ने जाकर वहां देखा तो देखा तो शोर नहीं था, अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह का इतना सारा माल मुल्क इजिप्त से मिस्र से आया हुआ था कि पहला ऊंट मदीने के मार्केट में था और आखिरी ऊंट मिस्र के बाजारों में था, भरे गल्ले से लदा हुआ, सारे के सारे ऊंट गल्ले से अनाज से सोना चांदी से लदे हुए थे। इतना सारा माल मिस्र से पहुंचा था, अब मिस्र कितना दूर है इजिप्त के, पहला ऊंट मदीने के बाजार में है और आखिरी ऊंट मिस्र के बाजार में है। इतना माल जब माल मदीना मुनव्वरा में आया था तो ताजिर लोग व्यापारी लोग उनके पास माल लेने के लिए आए थे और गुरबा खड़े थे, फुकारा गुरबा, उनका शोर हो रहा था। जब खादिम ने जाकर गुलाम में जाकर आयशा को कारगुजारी बताई तो आयशा उम्मुल मोमिनीन ने फरमाया अब्दुर्रहमान औफ को जाकर ये बात कह दो। आयशा फरमाती है ये अब्दुर्रहमान तुम इतना सारा माल होते हो जन्नत में कैसे जाओगे, तुम्हारे पास तो माल बहुत है, इतना सारा माल का हिसाब देना पड़ेगा, हलाल का तो हिसाब है हराम का तो अदाब है, हलाल होगा हिसाब उन हराम होगा अदाब उन, के माल के हलाल का हिसाब देना पड़ेगा और हराम में तो अदाब ही है कि जाकर कह दो अब्दुर्रहमान औफ को। जब वहां जाकर कहा तो अब्दुर्रहमान औफ ने फरमाया कि अच्छा हज़रत आयशा फरमाती है, हज़रत आयशा फरमाती हैं इसी वक्त सारे के सारे गल्लों से लदे हुए ऊंट मदीना मुनव्वरा के फकीरों पर गरीबों पर और अहले हक पर मसारिब पर पूरा माल दिन के तकाजों पर खर्च कर दिया और यूं कहा आयशा को जाकर कह दो हम जन्नत में ऐसे जाएंगे, जन्नत में जाने का रास्ता बताया कि माल को खर्च करके जन्नत कमाएंगे, पूरा दे दिया गरीबों पर यतीमों पर अल्लाह के दीन के तकादों पर। माल का सबसे पहला मसरफ अल्लाह के दीन की मेहनत है कि हमारा पैसा अल्लाह के दीन के तकादों पर लगे, फिर रिश्तेदारों पर गरीबों पर मिस्कीनों पर यतीमों पर लगे। तो अब्दुर्रहमान ने एक ही बैठक में 30 गुलामों को आज़ाद किया, एक ही मजलिस में 30 गुलामों को, और एक गुलाम के आज़ाद करने पर जन्नत वाजिब है। एक सहाबी ने देखा बतौर ताज्जुब के या अब्दुर्रहमान तुमने क्या किया, तुम तो कितने बड़े अजर को पा लिया, तुमने कितने बड़े सवाब को पा लिया कि तुमने तो एक ही बैठक में 30 गुलामों को आज़ाद कर दिया और एक गुलाम के आज़ाद करने पर जन्नत वाजिब है। बेटा ऊपर दे उसको, नीचे स्टेशन है सोने का, आते हैं स्टेशन आते हैं हर जगह, ये पैर खड़े करके बैठना इस सोने का स्टेशन है, पैर को नीचा रखो नींद नहीं आएगी इंशाल्लाह, शैतान वहाँ सवार होता है। एक गुलाम के आज़ाद करने पर जन्नत वाजिब, आपने 30 गुलामों को आज़ाद कर दिया। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ बने फरमाया कि मैं उससे बड़ी अजर की बात बताऊँ, एक बंदा अल्लाह के रास्ते में निकला हुआ है और अपने सामान को लेकर घर से जाता है, सामान को लेकर सब सारे सामान को लेकर आया ना, अपने थैले होते हैं, अपनी बैग होती है, ठंडी का सामान होता है और भी होता है सामान, हर एक का होता है अपना तोशा, और तोशे में से सामान में से कोई चीज़ ज़मीन पर गिर जाती है और गिरी हुई चीज़ को उठाने के लिए जो तकलीफ़ होती है, इस तकलीफ़ पर जो अजर मिलेगा अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से अल्लाह के रास्ते में निकलने वाले गाजी और दाई को 30 गुलामों के आज़ाद करने पर भी नहीं मिलेगा। ये अल्लाह के रास्ते में निकलने का फ़ज़ाइल है। इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व ताला अलैहि वसल्लम हदीस पाक में फरमाया इज़ तुनफिरतुम फनफिरु, जब तुम्हें कहा जाए निकलो अल्लाह के रास्ते में तो निकल जाना चाहिए।
اللہ نے آپ کو اللہ کے راستے میں نکالا ہے. مولانا عمر صاحب پالم پوری فرماتے تھے اللہ کے راستے میں نکلنا رحمت ہے, اور وقت کا پورا ہونا, کہ وقت کا پورا ہونا اللہ کی طرف سے علامات قبولیت ہے کہ ہم وقت کو پورا کر کے آوے, کہ بھائی ہمارا وقت 120 دن ہے تو 120 دن پورا کر کے آوے, اس سے زیادہ نہیں. اور ہمارے آنے جانے کے سفر کے دن نہ گنے. جھکتا تولنا سنت ہے, ڈنڈی مارنا حرام ہے. جھکتا تولنا کہ ہم جھکتا تولے, کہ جھکتے تولنے کو سنت نبوی کہا. خالی تولنا وہ نہیں ترازو والا, ہاں اعمال کے اندر بھی تو اللہ تعالیٰ آخرت میں اعمال کو تولے گا. ہمارے ساتھی جاتے ٹکٹ ریٹرن کی بنا دیں. سب سے بڑی ہماری کمزوری ہوتی ہے کہ ہم جاتے سب سے پہلے کب ریٹرن ٹکٹ کا کرتے ہیں, میں بھی اور آپ بھی, کیونکہ واپسی پکی ہے. چلے میں جانے والے ساتھی ریٹرن ٹکٹ نہ بناوے بالکل. اللہ کے راستے میں 40 دن جانے والے ساتھی, بعض مرتبہ چلے میں آدمی نکلتا ہے لیکن وہاں اعمال دعوت میں, اعمال عبادت میں, مسجد کے ماحول میں رہتا ہے, اس کے جذبات 4 ماہ کے بن جاتے ہیں. اور کتنی جماعتیں اور کتنے فرق کی کارگزاری آپ نے بھی سنی ہے, ہم نے بھی سنی ہے کہ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں 40 دن کا ارادہ کر کے گئے, ان کے جذبات عبادات کے دعوت کے ماحول سے بنے, الحمدللہ 4 ماہ پورے کر کے آئے. اور علماء کرام 4 ماہ کرنے گئے تھے, وہ جذبات بنے کہ 4 ماہ میں نکلا ہوا عالم سال پورا کر کے گھر پر واپس لوٹا. چلے میں جانے والے ساتھی ہماری ریٹرن ٹکٹیں نہ بناوے, تتکال ٹکٹیں بن جاتی ہے. کہ بھائی تتکال ٹکٹ میں تھوڑا پیسے زیادہ ہوں گے, کیا مسئلہ ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پر بھی اجر ہے, کھانا کھانے پر بھی اجر ہے, اور کھانے کھانے میں جو پیسے ہوتے اس پر بھی اجر ہے. ایک ایک پیسہ اللہ کی بارگاہ میں آپ کا لکھا جاتا ہے. ہاں 50-100 روپے زیادہ ہو جائیں گے, لیکن ساتھیوں کی زندگی کا مسئلہ ہے, ساتھیوں کی آخرت کا مسئلہ ہے. وقت کا پورا ہونا اللہ کی طرف سے علامات قبولیت ہے. اسے میرے بھائیو ہماری جماعتیں تو ارادہ کریں کہ ہم 4 ماہ پورا کر کے لوٹیں گے, کہو انشاءاللہ 120 دن پورے کر کے. ہمارے عمر میں گشت 120 دن ہو اور ہماری تعلیم میں 240 ہو, کتنی صبح شام کی ملا کے, ہماری مکمل تعلیم ہماری ہو 240 تعلیمیں, اور ہمارے عمر میں گشت ہمارے 120 دن. ہمارے 4 مہینے کیلنڈر کے نہیں ہیں بلکہ ہمارے 4 مہینے تو اعمال کے ہیں. نہ کیلنڈر کا چلہ ہے, نہ کیلنڈر کے 4 ماہ ہے, بلکہ ہمارے 4 مہینے تو اعمال کے ہیں, کہ ہمارے اعمال پورے ہو, اعمال پورے ہو. کہاں ہمارا کوئی عمل سفر کی بنیاد پر اثر انداز نہ ہوئے. 120 دن مکمل ہمارے اپنے وطن سے دور گزریں گے انشاءاللہ, تو 120 دن کے اثرات ہے. بچن بچہ ایک نطفے کی شکل میں ماں کے پیٹ میں جاتا ہے. خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. پہلے نطفہ بنتا ہے, پھر گوشت کا لوتھڑا 40 دن کے بعد بنتا ہے, پھر اس پر چمڑی لگتی ہے, اور 120 دن کے بعد بچہ ماں کے پیٹ میں مکمل ہوتا ہے, پھر اللہ روح ڈالتے ہیں. 120 دن کے بعد تبلیغ کی روح آتی ہے. تبلیغ 120 دن کے بعد سمجھ میں آئے گی, 4 مہینے کے بعد ذمہ دار نہیں بن جاؤں گے کہ بڑی بڑی ٹوپیاں پہن لی اور ماشاءاللہ یہاں رومال آ گیا, کہ بھائی ہمارے حلقے کے بڑے ذمہ دار آ گئے. پھر مسجد کے امام صاحب کی بھی تشکیل, مؤذن صاحب کی بھی تشکیل, اور علماء کرام کے پیچھے لگ گئے کہ ذمہ دار. ابھی تو جمع دار بنے, جمع دار ذمہ دار تو 4 مہینے لگنے کے بعد تو تبلیغ کی روح پڑے گی, تبلیغ سمجھ میں تھوڑی تھوڑی آنا شروع ہوگی. اسے ہمارے بڑے فرماتے ہیں بار بار اللہ کے راستے میں 4 ماہ لگا لگا کر اپنے اندر کے یقین کو ٹھیک کرنا ہے, اندر کے یقین کو ٹھیک کرنا. سب سے پہلے ہماری نیت کیا ہو اللہ کے راستے میں نکلنے کی نیت یہ ہو کہ بھائی ہم اللہ کے راستے میں کیوں نکلے ہیں. یہ راستہ اتنا بڑا اونچا ہے, راستے کے اصول بھی ہیں. آدمی کام کو سمجھ کے جاتا ہے, راستہ سیکھ کے جاتا ہے تو منزل آسان ہو جاتی ہے. من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل الا ان سلعۃ اللہ الغالیہ الا ان سلعۃ اللہ الجنہ. کہ جو ڈرتا ہے ڈرتا وہ صبح سویرے جلدی نکل جاتا ہے اندھیروں میں صبح ہوتے ہی, اور جو صبح سویرے نکل جاتا ہے وہ منزل کو پہنچ جاتا ہے, بلغ المنزل. تو راستے کا سب سے پہلے ہمیں نیتوں کو صحیح کرنا, اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں نیتوں کا ٹھیک ہونا ضروری ہے, اور مومن کی نیت تو اس کے عمل سے بہتر ہے. کہ بغیر نیت کے اللہ کے بارگاہ میں کوئی عمل قبول نہیں. بے نماز کی نیت ہوتی ہے, رمضان کے روزے کی نیت ہوتی ہے,
اب علماء سے پوچھو مسائل کہ بغیر نیت کے روزہ نہیں، بغیر نیت کے نماز نہیں، تو اللہ کے راستے میں نکلنے کی نیت کیا ہو؟ اللہ کے راستے میں نکلنے کی نیت یہ ہو کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. کیا ہو جائے بھائی؟ اللہ ہم سے، ہمارا پروردگار ہم سے راضی ہو جائے اور ہماری ذات کی اصلاح ہو جائے، اصلاح ہو جائے. اس کو بولتے ہیں ہماری زبان میں ہم سدھر جاوے. کیا ہو جاوے؟ ہماری اصلاح ہو جائے اور دین پر چلنے کی، مکمل دین پر چلنے کی استعداد پیدا ہو جائے. یہ اللہ کے راستے میں نکلنے کے مقاصد ہے. اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہماری اصلاح ہو جائے اور دین پر چلنے کی طاقت پیدا ہو جائے. ملازم ہے تو ملازمت کے دین پر، تاجر ہے تو تجارت کے دین پر، بادشاہ ہے تو بادشاہت کے دین پر، عالم ہے تو علم کے دین پر. ہمارے یہاں تو ہر لائن کا دن ہے، بلکہ ہمارے یہاں تو گنہگار کا بھی دن ہے. یہ گنہگار کا دن کون سا؟ کہ گنہگار کا دن توبہ، یہ گنہگار کا دن کہ گنہگار توبہ کرے گا، اللہ اس کی توبہ کو قبول کرے گا. تو ہمارا تو بھائی ہر لائن کا دن ہے. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں سب سے پہلی بنیادی بات اپنی نیتوں کو ٹھیک کرنا. شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب علی رحمہ نے اپنی آپ بیتی میں لکھا ہے کہ میرے چچا جان مولانا محمد ریاض رحمۃ اللہ علیہ بانی تبلیغ بغیر نیت کے چائے بھی نہیں پیتے تھے. بغیر نیت کے چائے بھی نہیں پیتے تھے. مولانا رحمۃ اللہ علیہ جن سے اللہ نے پورے عالم میں کام کی فضا پھیلائی، زبان بالکل تھی توتری لیکن فکر تھی بہت مضبوط. ان کی فکروں پر اللہ نے پورے عالم میں ہلچل مچا دی کہ دنیا کے چپے چپے میں آپ جاؤں گے، تقریباً 92 یا 93 ملکوں میں الحمدللہ دعوت کا کام ہو رہا ہے. مذہبہ جماعتیں بنی ہوئی ہیں، چار ماہ کے ساتھی ہیں، بیرون کے ساتھی ہیں، مدارس ہیں، مساجد ہیں، مکاتب کی بنیادیں. وہاں حضرت مولانا صاحب بغیر نیت کے چائے نہیں پیتے تھے. اتنا بڑا عمل کے پیچھے جہاں ہماری قربانی ہے چار ماہ کی، اللہ کے راستے میں چار ماہ لگ رہے ہیں بھائی، آپ نے جان کھپائی، مال کھپایا. اور دیکھو ہمارے جوان اکثر بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، اور ہمارے جوان کا مجمع یہ ہمارے سرخیز کے اجتماع سے جا رہا ہے، اپنی جوانی کی خواہشات کو کچل رہا ہے. جذبات کی بھی قربانی ہے، مال کی بھی قربانی، آپ کی جان کی بھی قربانی، بس اللہ تعالیٰ قبول کر دے. شیطان ہے شیطان، یہ انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے. حضرت اللہ صلی اللہ فرماتے تھے انسان سب کچھ چھوڑ کے جاتا ہے اپنے گھر سے اللہ کے راستے میں، لیکن تین چیزوں کو ساتھ میں لے کر جاتا ہے. اللہ کے راستے میں مال کو چھوڑا، اولاد کو چھوڑا، کاروبار کو چھوڑا، لیکن تین چیزیں ہمارے ساتھ آتی ہے. آتی کہ نہیں آتی؟ ہاں، بلکہ اب تو چار چیز آتی ہے، چوتھی تو سب کے پاس ہے. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں چار چیزیں ہمارے ساتھ آتی ہے. ایک جنریٹر، ایک تو ہمارے ساتھ شیطان ہمارے ساتھ آتا ہے. شیطان ہر ایک کے ساتھ شیطان ہوتا ہے، مولوی کے ساتھ بھی شیطان ہوتا ہے، ہر ایک کے ساتھ شیطان ہمارے ساتھ آئے گا. اور شیطان کا کام کیا ہے؟ نیکی کی ترغیب دینا. بولو، آپ لوگ سو رہے یار، بولتے نہیں. بھائی شیطان کا کام کیا ہے؟ شیطان کا کام ہے انسان کو برائی کی طرف دھکیلنا، انسان کو گناہوں کی دعوت دینا، شیطان کا کام ہے. الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان تو یوں وعدہ کرتا ہے کہ تم نکلے گا تو فقیر بنے گا، اور اللہ تم سے یہ وعدہ کرتا ہے واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اور اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے کہ تم جاؤ گے نا، اللہ تمہاری مغفرت کرے گا اور اللہ تمہاری روزی میں برکت دے گا. فضل کا معنی علماء نے روزی لکھا ہے. یہ شیطان ہمارے ساتھ ہے. نمبر دو، ہمارا نفس ہمارے ساتھ آتا ہے. ہمارا نفس، ہر ایک کے ساتھ نفس ہے، ہر ایک کے ساتھ. اور انسان کا سب سے بڑا دشمن اس کا نفس ہے. کسی نے پوچھا حضرت جی رحمۃ اللہ، حضرت جی شیطان نے ہم سب کو گمراہ کیا، شیطان کو کس نے گمراہ کیا؟ بھائی شیطان نے ہم سب کو گمراہ کیا، تو شیطان کو کس نے گمراہ کیا؟ کہ شیطان کو اس کے نفس نے گمراہ کیا. اور انسان کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ جو اس کے دو پہلو کے بیچ میں ہے، وہ نفس ہے. اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، کہ میں بھی اپنے نفس سے بری رہی ہوں. حالانکہ انبیاء تو گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں. اللہ کے نبی یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں قرآن کریم اللہ نے فرمایا کہ میں بھی اپنے نفس سے بری رہی ہوں، اور نفس امارہ انسان کو برائی کی طرف کا ہی حکم کرتا ہے، مگر میرا پروردگار مجھ پر رحم کرے. چاچا اب آگے جاؤ، گرمی لگ رہی ہے.
قریب آ جاؤ. تو نفس ہمارے ساتھ ہے, اور نمبر تین ہماری بری عادتیں ہمارے ساتھ آتی ہے جماعت میں نکل کر. بری عادتیں ہر ایک کی گھر پر ہوتی ہیں, بری عادتیں. تو انسان تو خیر و شر کا مجموعہ ہے, انسان کے ساتھ خیر بھی ہے شر بھی ہے. ہاں یہ الگ بات ہے, کسی میں خیر کا غلبہ کسی میں شر کا غلبہ. خیر کا غلبہ آتا ہے تو انسان فرشتوں سے بھی آگے نکل جاتا ہے, اور شر کا غلبہ ہوتا ہے تو انسان شیطان سے بھی آگے نکل جاتا ہے. کہ شر کا غلبہ برائی بہت ہے. رات کو دیر تک بیٹھنا بازار میں ایک عادت تھی, اب جماعت پہ جا رہے. فجر کے بعد سونے کی عادت تھی, اب جماعت پہ جا رہے. اچھے اچھے کھانے کی بازاروں کی عادت تھی, اب اللہ کے راستے میں جا رہے. ہاں موبائل 24 گھنٹہ ساتھ میں تھا, میڈیا تھی, نیٹ ورک تھا, واٹس اپ تھا, فیس بک تھا, اب اللہ کے راستے میں جا رہے. یہ ساری ہمارے ساتھ آ رہی ہے. تو ان تین دشمنوں سے اگر اپنی ذات کو بچا رہا ہے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں, تو اپنے آپ کو عمدن یعنی دل لگا کر اپنے آپ کو کچھ چیزوں کی پابندی میں لانا پڑے گا, کیونکہ تربیت بغیر مجاہدے کے نہیں ہوگی. اگر ایک آدمی اللہ کے راستے میں نکل کر بھی زندگی آرام سے گزرتا ہے گھر کی طرح, تو جانے کا کوئی فائدہ نہیں, ثواب ملے گا. وہ ثواب تو گھر بیٹھے بیٹھے بھی ملتا ہے. اتنے بڑے مقصد کے لیے میں اور آپ جا رہے ہیں, تو آدمی کو کچھ چیزیں چھوڑنی پڑے گی. موبائل چھوڑنا پڑے گا. آج تو لوگ معاف کرنا, بیویوں کے بغیر لوگ رہتے کہ موبائل کے بغیر نہیں رہتے. بیوی کے بغیر رہنا آسان ہو گیا, لیکن موبائل کے بغیر نہیں. بیوی کہے کہ میں جاؤں کہ جا ایک ہفتے کے بعد آئیو, لیکن ایک گھنٹے کے لیے تو موبائل کھینچ لو, تو انسان پریشان ہو جاتا ہے. انسان نے موبائل کو اپنی زندگی کے مقصد میں داخل کر دیا. کپڑا ضرورت ہے, کھانا ضرورت ہے, اس سے زیادہ انسان کی ضرورت موبائل ہو گئی. سمان اسلام کا بدرا فرماتے ہیں دعوت برکات تو بھی نہیں, بلکہ وہ تو برسوں پہلے کہتے تھے یہ تو دجال ہے دجال, اس میں جھوٹ کے سوا کچھ نہیں. میں تم کہاں کھڑے ہو, چھاروڑی کے نا, حالانکہ وہ چھاروڑی ہوتا ہے کہ میں ویروچن نگر کھڑا ہوں. ایک ساتھی کو میں نے خود نے فون کیا کہ میں تمہارے گھر پر آیا ہوں, تو کہا مول صاحب میں باہر ہوں, اور میں اس کے پیچھے کھڑا تھا. میں کہا میں تمہارے پیچھے کھڑا ہوں, اس کے پیچھا کے میں نے فون کیا. تو اس نے کہا کہ میں تھوڑا پالن پور گیا ہوا مولوی صاحب, میں آپ کو 2 دن کے بعد ایک کل ملوں گا. میں کہا میں تمہارے پیچھے کھڑا ہوں, مجھے شرم آئی کہتے میں کہ میں تمہارے پیچھے کھڑا ہوں. دجلے کے معنی ہوتا ہے جھوٹ. جتنا جھوٹ اس سے پھیلا ہے شاید دنیا کی کسی میڈیا سے پھیلا ہو. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے ہم بننے جا رہے ہیں, اور بننے کے لیے کچھ چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا. بھائی چھوڑیں گے انشاءاللہ, ہاں دنیا سے تعلق توڑنا پڑے گا تاکہ میرا اور آپ کا تعلق اللہ سے بن جاوے. ہمارے حضرت امام علامہ مصطفیٰ رحمۃ اللہ علیہ, اللہ کے راستے میں نکلنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان کا دل دنیا سے کہاں آخرت کی طرف مائل ہو جاوے, اور اسباب سے اسباب بنانے والے کی طرف مائل ہو جاوے, کہ دنیا سے ہٹے اور آخرت کی ہماری رغبت ہو اللہ کے راستے میں نکلنے کی. تو ہمارا کام بنے گا, ہماری تربیت ہوگی, اللہ کا تعلق ملے گا. تو ان تین دشمنوں سے اگر اپنے آپ کو بچانا ہے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں, تو اپنے آپ کو اعمال کا پابند بنانا پڑے گا. ہمارے ساتھی فرماتے ہیں اللہ کے راستے میں نکلنے والے 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں, تھوڑے تھکے اس نے کہہ رہا ہوں. کچھ لوگ ہوتے ہیں قربانی والے, کچھ لوگ ہوتے ہیں بریانی والے. کیا ہوتے ہیں؟ کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کے راستے میں جانے والے کچھ لوگ کیا ہوتے ہیں؟ قربانی والے. اور کچھ مجمع جاتا ہے بریانی کے لیے. بریانی والوں کا جسم بنتا ہے, قربانی والوں کا دل بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ قربانی والوں کا دل بنتا ہے اور بریانی والوں کا جسم. مطلب بناؤ نا اسے بریانی زوردار. ارے ٹیمپو کون سی کروں؟ ریمبو. جماعت میں بھی ریمبو کی بناؤ. آج کیا ہوتا ہے اس سے؟ کیسے خدا کا تعلق نہیں, اس سے جسم کو مزہ آتی ہے دل کو نہیں. یہ دل کا خوراک نہیں ہے. دل کا خوراک تو اللہ کا ذکر ہے, تعلیم ہے, اللہ کی محبت ہے, اللہ کی عظمت ہے, اللہ کی بڑائی ہے, اللہ کی طاقت کے بول ہے. اس سے آدمی کے دل کی آدمی کی روحانی غذا ہے. تو قربانی والوں کا تو بریانی والوں کا تو جسم بنتا ہے, قربانی والوں کا دل بنتا ہے. اور ہم نکلے دل بنانے, جب دل بدل جاتے ہیں تو چہرے بھی بدل جاتے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی محنت کا میدان صحابہ کرام کا دل بنایا. کیا بنایا؟ دل بنایا. ویسے ہم اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں اپنی ذات کی اصلاح کے لیے,
اور اپنے دل میں خدا کے تعلق کو قائم کرنے کے لیے دل میں اللہ کا یقین اترے، دل میں اللہ تعالیٰ کا تعلق اترے، اللہ کے نبی کی سنتوں کی محبت دل میں آوے، دنیا سے بے رغبتی آوے، آخرت کا شوق آوے، موت کی فکر ہو، آخرت کی فکر ہو، قبر کی تیاری کی فکر ہو، یہ ہمارا اللہ کے راستے میں نکلنے کے مقاصد ہیں۔ بھائی یہ چیزیں ہم دیکھے آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ بھائی اپنی ذات کا محاسبہ کرنا یہ عقلمند ہے۔ آپ نے عقلمند کی نشانی بتائی الکیس من داد نفسہ، کہ عقل مند انسان تو ہے جو اپنے نفس کا روزانہ محاسبہ کرے کہ میں نکلا ہوں، میرے دو دن ہوئے، تین دن ہوئے اللہ کے راستے میں، چار دن ہوئے، میرے اندر کتنا آ رہا ہے۔ بے آدمی کرتا ہے تاجر تجارت کرتا ہے تو روزانہ گرا کر حساب کرتا ہے، کرتا کہ نہیں کرتا؟ وہ اس تاجر کی تجارت کامیاب ہے جو آنے کے بعد تجارت کا حساب کرے، اولاد کو بٹھاتا ہے، بیٹے کو بٹھاتا ہے کہ بیٹا حساب کر لے کیا ہے اس میں، ورنہ چلتا رہتا ہے تو آخر میں کھوٹ آتے ہیں، کھوٹ، پھر تاجر روتا ہے۔ اس طرح ہم روزانہ پہ نفس کا محاسبہ کریں کہ اللہ نے مجھے اللہ کے راستے میں نکالا ہے، میرے دو دن ہوئے، میرے تین دن ہوئے، میں اعمال کر رہا ہوں، اعمال دعوت میں بھی ہوں، عبادت میں بھی ہوں، دعا میں بھی ہوں، گشتوں میں گم رہا ہوں، تو میرے اندر کتنی میری اصلاح ہوئی، میرا تعلق اللہ کی ذات سے کتنا بنا۔ حضرت مولا صاحب فرما کرتے تھے ہم نے ظہر کی نماز جس یقین کے ساتھ پڑھی ہے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں، عصر کی نماز میں ہمارے یقین میں اضافہ ہو رہا ہو، یہاں تک کہ جب ہم گشت کر کے واپس آئے نا تو گشت میں اللہ کی بڑائی کو بول کر آئے ہیں، اللہ کی طاقت کو بول کر آئے ہیں، اللہ کی بڑائی کے گن گائے گئے۔ جب ہم عشاء کی نماز پڑھیں اور عشاء کی نماز کے وقت جب ہم تکبیر کہیں اللہ اکبر، تو اس تکبیر کہنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی کے اور اللہ تعالیٰ کی کبریائی کے انوارات ہمارے دل میں محسوس ہونے چاہیے کہ میں اللہ کو بول کے آیا ہوں۔ تو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اعمال بنانا، ہماری زندگی عمل پر پڑے، ہماری زندگی کا رخ آخرت کی طرف پڑے، یہ مقصود ہے۔ اس لیے اتنا بڑا مجمع جماعتوں میں نکالا جاتا ہے محنت کر کے کہ بھائی ہمارا رخ دنیا سے آخرت کی طرف پڑے اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بڑھے۔ اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ وسلم نے یوں فرمایا بھائی نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو، بادروا بالاعمال الصالحہ، کہ نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو۔ کیوں جلدی کرو؟ کہ دنیا میں فتنے آئیں گے، تکون فتر ان کا قطع اللیل المظلم، ان قریب زمینوں پر ایسے فتنے آنے والے ہیں اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح۔ کیسے بھائی؟ اندھیری رات کے ٹکڑوں، آپ نے دیکھا اندھیرا مغرب کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے، کہ اندھیرے میں انسان کی کوئی چیز اگر گم جاوے تو ملے نہیں۔ اس طرح انسان کے دلوں پر فتنے آئیں گے کہ انسان کو حق اور باطل کا پتہ نہیں ہوگا۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی فتنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کہ فتنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ انسان صبح کے وقت مومن ہوگا، شام کے وقت کافر ہوگا، شام کے وقت کافر ہوگا، صبح کے وقت مومن ہوگا، یہ فتنے کا نتیجہ ہوگا۔ اللہ میری اور آپ کی حفاظت کرے، اور اللہ دعوت کا کام کرتے کرتے اللہ ہمیں موت نصیب فرماوے، اللہ ہمارا خاتمہ اچھا فرماوے، اور آدمی کے خاتمے کا دار و مدار گئے۔ اور میرے نبی نے فرمایا تحشرون کما تموتون، تموتون کما تحیون، جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آوے گی، اور جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤ گے۔ ہمارا رخ آخرت کی طرف پڑے، اس لیے اللہ کے راستے میں نکلے ہیں۔ جب رخ آخرت کی طرف ہو جاوے گا نا تو آدمی کاروبار کرتے کرتے بھی اللہ کو یاد رکھے گا، اور ذہن دینوں کا پلان و ملازمت کرتے کرتے بھی ظہر کی نماز نہیں چھوڑے گا کہ میرا اللہ میرے سامنے ہے، وہاں بھی نماز، وہاں بھی فیکٹری کے مل میں نماز پڑھے گا۔ آدمی ہر جگہ دنیا کے ہر شعبے میں، بادشاہ سے لے کر وزارت تک، تجارت سے لے کر کھیتی تک، جہاں جہاں بھی انسان دنیا کے شعبے میں ہوگا اللہ کے استحصال کے اثر اپنی زندگی کے ایام کو کاٹے گا۔ جب رخ آخرت کی طرف پڑے گا، بادشاہ بھی دیندار تھے بادشاہ بھی، اور اگر زندگی میں دن نہیں ہوگا تو ایک انسان پورے دن فری ہوگا، بلکہ مسجد کے قریب ان کے مکانات ہوں گے تو مسجد کے قریب مکانات کے ہونے کی بنیاد پر بھی انسان کا دل مسجد کی طرف نہیں ہوگا۔ اللہ مجھے اور آپ کو سمجھا دے۔ تو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں سب سے پہلا جو ہمیں کام کرنا میرے بھائیو، ہمیں دعوت خوب دینی ہے۔ کیا دینی ہے؟ دعوت۔ اب بات شروع ہو رہی ہے، کنٹرول تو نہیں ہو؟ ہاں، دعوت سب سے پہلے ہمیں دعوت خوب دینی ہے۔ دعوت اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ہمارا 24 گھنٹے ہمارے دعوت میں گزرے، اتنی ہم دعوت دیں کہ ہم تھکے۔ حضرت مولا صاحب فرماتے تھے دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، اور راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی۔ ہماری محنت دین میں ایسی ہو مخلوق پر اور اپنی ذات پر،
اور گھر گھر کی ملاقاتوں کے ذریعے, اور بس جہاں ہماری جماعت اللہ کے راستے میں پہنچے, ایک ایک بستی کے, ایک ایک گھر کے, ایک ایک فرد کی ملاقات اتنی کرے اتنی کرے کہ ہمارے بدن میں درد ہو. دل میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی, کہ عشاء کی نماز پڑھتے ہی بستر بچھانے کے بعد پہلی نیند آ جاوے. جب تھکو گی نہیں تو راتوں کیا کرو گے, جو جماعتیں کرتی ہے, پانچ یہاں بیٹھے, پانچ یہاں بیٹھے, تین یہاں بیٹھے, دو یہاں بیٹھے, اور پورے گاؤں کا مذاکرہ ہو رہا ہے کہ واٹس ایپ پر یہ آیا, فیس بک پر یہ آیا, گاؤں میں یہ ہوا, اور گھر کے مذاکرے ہوں گے. جب مذاکرے ایمان کے نہیں ہوں گے تو مذاکرے گھروں کے ہوں گے, مذاکرے عمل کے نہیں ہوں گے تو مذاکرے دنیا کے ہوں گے. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میرے بھائیوں, ہم اللہ کا تعلق اتنا مضبوط قائم کریں, ہم 24 گھنٹے دعوت کے مذاکرے کریں, اللہ سے ہونے کے مذاکرے, اللہ کی طاقت کے مذاکرے, اللہ کی بڑائی کے بول اتنے بولے اتنے بولے کہ دل کی گہرائیوں میں اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین دل میں اتر جائے. ایک اللہ سے ہونے کو بولا ہے. انبیاء نے دعوت کو اتنا پلا اتنا پلایا, ہم بستی میں مجمع کو دعوت اتنی پلاوے, ہم چائے پلاتے ہیں, پلاتے نا, ہم چائے پلاتے ہیں, کھانا کھلاتے ہیں, ان کو دعوت پلاوے, دعوت پلاوے کہ اس کے دل میں نبوت والا غم آوے, اس کے دل میں نبوت والا درد آوے. دعوت 24 گھنٹے اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا, دعوت اللہ, اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف جوڑنا, بے نمازیوں کو مسجد کا راستہ بتانا, ان کے پاس خوشامد کرنا. آپ نے چندے والوں کو دیکھا ہے کہ جب مدرسے کے چندے والے, حالانکہ اپنی ذات کے لیے کبھی بھیک نہیں مانگتے بلکہ اللہ کے بندے چھوٹے چھوٹے بچے مدرسے میں قرآن کی تعلیم حاصل کرتے ہیں, تبھی بیچارے مسجد میں کتنی خوشامد سے ایک اعلان کرتے ہیں, مسجد میں اتنا خرچہ ہے بھائی, مدرسے میں اتنی ضرورت ہے, پانی کی قلت ہے. حالانکہ کوئی انسان اپنی ذات کے لیے 1 روپے کا سوال نہیں کرتا, بلکہ مدرسے کے وہ طلبہ جن کی زندگی میں قرآن آنے والا ہے, اللہ کے نبی کی زندگی ان کی زندگی بننے والی ہے, اس مجمع کے لیے اس طریقے پر سوال خوشامد کرتے ہیں. اس سے زیادہ ہم مجمع کی خوشامد کریں, گشتوں میں ہم رحم کھاوے رحم, اور ہمارا رحم یہ ہے, ہم تو غریب سے غریب سائل, ہمارے گھر کے آگے مانگنے والا سائل فقیر کو کچھ سوال کرنے کے بعد اس کو بٹھا کر اس کے سامنے اللہ کے دین کی بات کر کے اللہ کی دعوت پلاویں, یہ ہمارا کام ہے. دعوت خوب دے, کیا کرنا ہے بولو, کیا دعوت دوں گے, موبائل کی تو دعوت کی, ہمیں دعوت دینی ہے اللہ کی, اللہ کی طاقت کی, اللہ کی بڑائی کی, اللہ کی بڑائی کو لا الہ الا اللہ, اللہ ہی سے ہوتا ہے, کرنے والی ذات صرف ایک اللہ کی ہے, اللہ کے یقین کا اتنا تاثر ہمارے دل میں آوے. اب آئے دیکھو دل میں تاثر آئے گا دین کی دعوت سے, یقین بدلے گا تو عمل بدلے گا, اور یقین بدلتا ہے دعوت سے, اور دعوت کا خاصہ یقین ہے, دعوت کا خاصہ کیا ہے, دعوت کا خاصہ ہمارا یقین ہے. جتنے ہم لوگوں کو اللہ کے دین کی دعوت دیں گے ہمارا یقین بنے گا. تو سب سے پہلے ہمیں کیا کام کرنا ہے, ہماری جماعت ماشاءاللہ اب روانہ ہوگی, ہماری جماعتیں, آپ کتنا خوش قسمت مجمع ہے کہ آپ کا دیکھنا بھی عبادت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو اللہ کے راستے میں روانہ فرمایا, یمن, یمن میں گئے, میں اس جگہ پر جا کر آیا ہوں جہاں معاذ بن جبل نے 13 مہینہ وہاں قیام کیا ہے, مسجد میں وہاں نماز بھی پڑھی ہے, ہماری جماعت وہاں ٹھہری ہے. آپ نے ان کو یمن روانہ فرمایا, یمن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدل ہے اور معاذ اونٹنی کی سواری پر ہے, معاذ الراکب ویمشی تحت راحلتہ, کہ معاذ تو اوپر سوار گئے اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی کی نکیل پکڑ کے چل لگے ہیں, اور معاذ کو ہدایت فرما رہے, روانگی میں جو سنا رہا ہوں, نبی کی بات تو نبی کی بات ہوتی ہے, اللہ کے نبی کی ہدایت, معاذ تم یمن میں جاتے ہو, تمہیں اس طرح قرآن سے فیصلہ کرنا ہے, حدیث سے فیصلہ کرنا ہے, پوری باتیں بتائی. پھر اخیر میں ایک بات بتائی, معاذ ایاک والتنعم فإن عباد اللہ ليسوا بالمتنعمین, اے معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچائیو, اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے. یہ بات ہے جب معاذ کو فرمائی, کہ معاذ عیش پرستی سے اپنی ذات کو بچانا, کہ اللہ کے نیک بندے, کہ اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ہم عیش کی طرح نہیں, نئے نئے کپڑے پریس کے بغیر کپڑے پہن ہی نہیں سکتے, بازار میں چلتے ہوئے پریس کرنے والا کہاں ملے گا, ہم تو اپنے کپڑے خود دھوئیں گے, ہم تو کھانا خود پکائیں گے, اور کبھی پریس مل گئے تو پریس سے کپڑے پہنیں گے, نہ ملی تو بازار میں چکر نہیں لگائیں گے. ہاں ہم تو بھائی سادہ بنے سادہ,
نبوت نبوت کا گھر سادہ ہوتا ہے اور سادگی تو نبیوں کے گھروں کی چیز ہے, پر آپ نے فرما ایاکم, اے صحابہ کو, پر صحابہ تم سادگی اختیار کرو, سادگی تو ایمان کا حصہ ہے. پھر آخر میں کیا بات فرمائے, معاذ جب تم واپس آؤ گے, واپس دیکھو باپ اپنے بیٹے کو یوں کہے, بیٹا تو اللہ کے راستے میں جا رہا ہے, لیکن جب تو واپس آئے گا نا واپس تو تم مجھے دیکھ نہیں سکے گا, تو میری قبر کے پاس اتنا گزر ہوگا. بیٹے کے دل پر کیا گزرے گی؟ اپنے معاذ کو کہا, معاذ جب تم واپس آؤ گے واپس تو تم مجھے دیکھ نہیں سکو گے, یا تو تمہارا گزر میری قبر کے پاس سے ہوگا, یا تو تمہارا گزر میری مسجد کے پاس سے ہوگا. معاذ کے رگ رگ میں میرے نبی کی محبت تھی. علماء نے لکھا ہے جب یہ جملہ میرے نبی نے فرمایا, حضرت معاذ بن جبل فوراً روتے روتے غشی طاری ہو گئی, نبی کی صحبت کو چھوڑ دا. علماء نے لکھا ہے اللہ کے نبی کی سب سے بڑی قربانی بیت اللہ کو چھوڑنا ہے, اور صحابہ کی سب سے بڑی قربانی اللہ کے نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے. محبت قربان ہوئی تب جا کر دنیا میں دین آیا ہے. آپ نے کہا معاذ تم کو واپس نہیں ہونا, اور معاذ تو مدینے کے مفتی ہے. میرے نبی نے فرمایا سب سے زیادہ میری امت میں حلال و حرام کو جاننے والے معاذ بن جبل ہیں, اور کل قیامت کے میدان میں علماء کا جھنڈا حضرت معاذ بن جبل کے ہاتھ میں ہوگا. اتنے بڑے فضائل مناقب جنت کی بشارت ملی ہے دنیا میں, تب بھی اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں. میں آپ نے کہا معاذ جب تم واپس آؤ گے تو تم کو میری ملاقات نہیں ہوگی. بھائیو آپ تو بڑے قیمتی راستے میں جا رہے ہیں, اور جیسا میرے نبی نے کہا تھا معاذ کو ویسا وقت گزارا یمن میں 13 مہینے میں. ہدایات اس لیے دی جاتی ہے میرے بھائیوں کہ ہم وقت کو صحیح گزارنے والے بنے. شیطان کیا کرتا ہے؟ شیطان کا سب سے پہلا حملہ یہ ہوتا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں جانے میں رکاوٹ بنتا ہے. بھائی کتنے مجمع کی تشکیلیں ہمارے یہاں شہر میں ہوئی تھی, لیکن چھوٹے چھوٹے عذر کی بنیاد پر لوگ جماعتوں میں جا نہ سکے. شیطان عذر بڑا بناتا ہے, تو جائے گا تو یہ ہوگا, تو جائے گا تو یہ ہوگا. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرماوے. یہ اتنا قیمتی مجمع ہے, اس مجمع نے عذر کو کاٹ لیا اور شیطان کو پیچھے دھکیل دیا. اللہ کے وعدوں پر اور اللہ کے نبی کی خبروں پر یقین کرتے مجمع اللہ کے راستے میں چلا ہے. تو شیطان کا دوسرا حملہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے راستے میں تو جانے دیتا ہے, جانے کے بعد وقت کو صحیح گزروانے نہیں دیتا. شیطان کا سب سے بڑا حملہ ہوتا ہے کہ جو اللہ کے راستے میں نکل جاؤ. جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی جب پیدا ہوئے نا دنیا میں, جب نبوت آپ کی قائم ہوئی تو شیطان نے چکر لگایا. شیطان نے کہا چکر لگاؤ. چکر لگانے کے بعد کہا بالکل مایوس آئے, بھائی تم مایوس کیوں ہو کہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں مبعوث ہو چکے ہیں, جن کے کلمے کا جھنڈا اب پورے عالم میں بلند ہوگا, اور شیطان کا وہاں شیاطین کا راستہ نہیں ہے. لیکن ایک دو صحابہ کا گزرا, تابعین کا گزرا, تابعین کا گزرا, شیطان کا مجھے اس کی کوئی فکر نہیں ہے. ایک نبی کی امت آخری زمانے میں آئے گی, ان کے اندر میں دنیا کی محبت کو ڈال دوں گا. جب ان میں دنیا کی محبت دل میں آ جائے گی تو مجھے ان سے کوئی, وہ بت پرستی نہ کرے, مجھے اس کی کوئی فکر نہیں ہے. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں وقت کو صحیح گزارنا یہ ہماری زندگی کی بنیاد ہے. 24 گھنٹہ ہمارا وقت دعوت کی محنت میں گزرے, دعوت اللہ میں. ہماری جماعت یہاں سے روانہ ہوئی, ماشاء اللہ ٹرین میں ہماری جماعت روانہ ہوئی, اور روانہ ہونے کے بعد ہم جہاں پہنچے ہمارا سفر شروع ہو گیا یہاں سے. ہاں ہمارا مشورہ, ہمارے دعوت, ہمارے عبادت ہمارے شروع ہو گئے. ہماری ٹرین کی جس دن ہماری ٹکٹ ہو, ہماری جماعت 2-3 گھنٹہ پہلے ہماری جماعت وہاں پہنچ جاوے. اور وہاں جانے کے بعد امیر صاحب کی ذمہ داری ہے کہ اپنے ساتھیوں کے سامنے دو ساتھیوں کو خدمت کے طے کر لے. یہ جو خدمت کے ساتھی کیا کریں گے, توشے کی فکر کریں گے, پھر اللہ کے راستے میں جانا ہے, ٹرین میں 2 دن رہنا ہے, 1 دن رہنا ہے, کتنے توشے کے کھانے پینے کی ضرورت پڑے گی, اور ہمارا کھانے کا توشہ بالکل سادہ ہو. تو ٹرین میں بیٹھنے والے ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, ہم کھانا گھروں پر ہر قسم کا کھانا کھا سکتے ہیں, اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں بھی کھا سکتے ہیں, لیکن سفر کے موقع پر ہمارا کھانا ایسا سادہ ہو کہ ہر ایک کو اچھا لگے. ہم توشہ, دو ساتھی توشے کی فکر کرے, ٹرین کی انکوائری کرے, ہمارے ساتھیوں کی ٹکٹ برابر دیکھ لے اور ٹکٹ کا جیروکس کرا لے. ہر ایک ساتھی اپنے گھر سے اپنا آدھار کارڈ اصلی لے لے, آدھار کارڈ نقلی نہیں, ہر ایک کے پاس اپنا آدھار کارڈ ہو, اپنا جو ہوتا ہے پروف. اگر آدھار کارڈ نہ ہو تو کوئی بھی تمہارا جو پروف ہو وہ ساتھ میں لے لے. یہ ضروری ہے چاہے سفر میں ہو چاہے حضر میں ہو. اور میرے بھائی اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں
ہمارے سامان میں ایسے کوئی بھی چیز نہ ہو جس سے حکومت کو شک ہو, چاقو بھی نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو, وہاں سب کچھ ملتا ہے. ہاں وہ تعام کے برتن ہوتے ہیں, چھری اس کا مسئلہ نہیں ہے, جیب میں کچھ نہ ہو. بلکہ ہم تو اس طرح سفر کریں گے کہ اگر ہمارے پورے کپڑے نکال کے بھی دیکھ لیں نا, بس ہمیں کوئی ڈر نہ ہو اللہ کی ذات کے سوا. اللہ ہمارا محافظ سفر میں ہے. ہم سفر کی دعائیں گھر سے کر کے نکلے, ماں باپ کو محبت کی نگاہوں سے دیکھ نکلے, اور بچوں کے سر پر ہاتھ پھیر کے نکلے. وہ تو صحابہ کی جماعت تھی جب بچوں کو روانہ کرتی تھی, صحابہ کو معلوم ہوتا تھا کہ میرا 3 سال کا بیٹا ہے, میرا 2 سال کا بیٹا ہے, اب مجھے گھر پر واپس نہیں آتا, کہتے میری آخری نظر میری بیوی کی طرف دیکھنے کی ہے. یہ غزوہ موتا کے موقع جعفر طیار جب گئے ہیں, اور زیاد ابن حارثہ گئے ہیں, اور عبداللہ بن رواحہ کی جماعت گئی ہے, ان تینوں نے اپنے بچوں کو آخری محبت کی نگاہ سے دیکھا تھا, اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچے رہے اور موتا میں جا کر اپنی قبریں بنا دی. آپ سے زیادہ قربانی آپ کی عورتوں کی ہے, آپ سے قربانی آپ کی ماں باپ کی ہے, کہ ماں باپ نے جوان پوتوں کو اللہ کے راستے میں روانہ کیا. اور کتنی مائیں ایسی ہوگی جن کا ایک ہی بیٹا ہوگا کہ جس کی برکت سے گھر کا گزران چلتا ہے, لیکن اپنے ایک بیٹے کو اللہ کی دین کی نسبت روانہ کر دیا. جن کی بیوی ہے گھر میں کھانا پینا کچھ نہیں ہے, گھر میں قرضے ہیں, اور بیوی نے اپنے شوہر کو روانہ کر دیا. اس کو پتہ میرے گھر میں میرے بچے ہیں, سارے مسائل میرے اوپر آئیں گے, بچہ بیمار ہوگا, کچھ تکلیف پڑے گی تو مجھے بھاگنا پڑے گا. اپنی بیوی کو پتہ ہے, لیکن بیوی نے اپنے شوہر کو اللہ کے دین کے لیے روانہ کر دیا. یہ قربانیاں تو اپنی بیویوں کی, اور قربانیاں تو اپنے بچوں کی ہے. آپ اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں, سب سے پہلی بنیادی بات, شیطان ہمارا وقت صحیح گزرنے نہیں دے گا. اسے جو باتیں بتائی ان باتوں پر ہمیں عمل کرنا. تو ٹرین میں ہمارے دوست ساتھی سفر کے طے ہو جائے خدمت کے لیے, ہمارے جماعت جلدی پہنچ جاوے, اور وہاں پہنچنے کے بعد ساتھی اپنے سامان کو گن لیوے, سامان کو ہمارے پاس کتنے داغی رہے, اجتماعی سامان کی ہر ایک فکر کرے, اور اجتماعی سامان میں جتنے برتن ہے برتن, یہ نوٹ میں برتنوں کو لکھ لیوے. یہ پورا سامان بیت المال کا ہوتا ہے, اجتماعی ہے. کتنے پیالے ہیں, کتنے کٹورے ہیں, کتنی تھالیاں ہیں, دسترخوان ہے, سارا کا سارا سامان ہم دیکھ کر پیک کر لینے کے بعد تمام ساتھیوں کی نظر اپنے سامان کے ساتھ ساتھ اجتماعی سامان کی طرف ہو, اور فضائل اعمال کی دونوں کتابوں کو لے لیوے, اور اگر ہو سکے تو حیات الصحابہ بھی لے لیوے, اور ہر ایک ساتھی کے بعد اپنا خود کا قرآن پاک ہو, چھوٹا چھوٹا ہو یا بڑا, کیونکہ اکثر جگہ جماعت ایسی جگہوں پر جہاں پورے مذہب میں یا 2 یا 3 قرآن ہوتے ہیں, اپنا خود کا قرآن. بعد جو قرآن کے پڑھنے کے پابند ہیں, جن کا روزانہ کا قرآن کریم کے پڑھنے کا 1 پارا معمول ہے, 3 پارے کا معمول ہے, ایسے ساتھی میرے بھائی قرآن کریم کو خود کا لے لیوے. اپنی معمولات کی کتابیں ہیں, الحزب العظم وغیرہ, وہ بھی ساتھ میں رکھے. اس کے لینے کے بعد اب ہماری جماعت ٹرین پر چلی گئی. اگر وقت ہے ٹرین کے آنے کا تو ساتھی کیا کرے, وہاں ہلکا لگا کر تعلیم شروع کر لیوے, تعلیم شروع کر لیوے. اور ہماری تعلیم جو ہوگی, تعلیم ہم کیا کریں گے, حکایت صحابہ نہیں پڑھیں گے, بلکہ وہ ابواب پڑھیں گے اخلاق کے لائن کے. پڑوسی کے حقوق کیا ہے, ماں باپ کے حقوق کیا ہے, میاں بیوی کے حقوق کیا ہیں, غریبوں کے خرچ کرنے پر اللہ کیا دے گا, نماز کے بارے میں, کچھ ذکر کے بارے میں, اور کچھ حقوق کے بارے میں ہم کتابیں موٹی موٹی باتیں پڑھ لیوے. کیونکہ آپ کتاب پڑھتے پورا مجمع آپ کی کتاب کو سنتا ہے, بھلے تمہارے پاس نہیں بیٹھتا. صحابہ کرام کے سفروں سے لاکھوں انسانوں کو ہدایت ملی ہے. کہ صحابہ کے سفر ہوتے تھے, لوگ صحابہ کے اخلاق کو دیکھ کر, اور ان کی زندگی کو دیکھ کر, اور ان کی عبادات کو دیکھ کر, اور ان کی دعوت کو سن کر, مجمع ان کے اخلاق کو دیکھ کر کلمہ پڑھنے پر مجبور ہوتا تھا. ہماری جماعتیں اسلاف کے, اور سب کو پتہ ہے تبلیغی جماعت ہے. بھائی کہاں جا رہے, جماعت میں جا رہے. تو غیر مسلم پوچھے کہاں جا رہے, یاترا میں جا رہے. ہم جہاں جا رہے اسی کو کہے. ہمارے جب ٹرین آ جائے میرے بھائی, تو ہمارے سارے ساتھی ٹرین کے معلوم کر لیوے, کون سے پلیٹ فارم پر ہماری ٹرین آئے گی, کولی سے پوچھ لیوے. پوری انکوائری کرنے کے بعد ہمارے ساتھی اپنے سامان کے ساتھ تیار ہو جاوے, اور سامان کو بیچ میں رکھے, اور ہر ایک ساتھی اپنا سامان خود اٹھاوے. کوئی ہماری جماعت میں کوئی بوڑھا ہے, کوئی معذور ہے, جوانوں کی ذمہ داری ہے, ہمیں بوڑھے انسانوں کی خدمت کرنے کا اللہ نے موقع دیا ہے, اور خدمت سے خدا ملتا ہے. ایسے وقت پہ ان کو کہہ کر ان کے سامان کو اٹھاوے, چچا میں تمہارے سامان کو اٹھاتا ہوں, تم بے فکر رہنا, ان کے پوچھے بغیر نہیں. مانا وہ اپنے سامان کو تلاش کریں گے. ٹرین آ گئی ماشاء اللہ, ہر ایک ساتھی کو اپنا سیٹ نمبر کا پتہ ہو, اور اپنے گاڑی کے کوچ کا پتہ ہو کہ کون سے کوچ میں ہمارے ساتھیوں کی ٹکٹ ہے. سب کیا ہے بھائی, سب ساتھی نے, یہ گاڑی ہے اور ٹرین کا نمبر یہ ہے, گاڑی نمبر یہ ہے, اور ہماری ٹکٹ کون سے کوچ میں, اور ہماری سیٹ نمبر کیا ہے.
ٹین آ گئے ماشاء اللہ, کلمہ پڑھتے پڑھتے ٹین میں داخل ہونا ہے, اور چپ چاپ ہم اللہ کے راستے میں جماعت میں ہیں, بغیر شور و شغب کے, بغیر آواز کیے ہوئے اپنے سامانوں کو برابر ایک طرف منظم طریقے سے رکھے. اگر کسی کا سامان پہلے سے رکھا ہوا ہے اور اگر ہماری سیٹ ہے تو ان کو محبت سے کہ بھائی ہماری سیٹ ہے, ہماری سیٹ ہے, اس سے جھگڑا نہ کرے, بھائی جلدی اٹھا, ایسا نہ کرے. جذباتن جذبات انسان کو ختم کر لیتے, جلد بازی شیطان کا کمال. اجرت میرے شیطان, بھائی آپ کا سامان تھوڑا آگے پیچھے کر لو, کہ ہماری سیٹ ہے ماشاء اللہ, ہمیں ہمارا سامان رکھنے دو. سارا سامان مکمل رکھنے کے بعد ساتھی اپنے اپنی سیٹوں پر بیٹھ جاوے. گھومے رہے ٹرینوں میں, بعد ٹرینوں میں گھومتے رہتے ہیں کہ کھانا ہضم کر رہے ہیں, کہ کھانا ٹرین میں کم کھانے کا. کھانے کی بہت ساری سنتیں ہیں, اور کھانے کی سب سے بڑی سنت کون سی ہے؟ کم کھانا. کیا کہنا, ہم سفر میں اتنا سارا کھانا نہ کھاوے کہ میں ہضم کرنے کے لیے نیچے بھی اترنا پڑے اور تمام ڈبوں کی زیارت کرنی پڑے. کھانا کم کھاوے, جب ہم کھانا کم کھاویں گے تو چلنے کی ضرورت نہیں ہے, اور سفر میں موٹا موٹا کھانا کھا لیا. سفر ہے, اور دیکھو سفر میں آدمی کے اخلاق کھلتے ہیں. سفر کے معنی کھلنا, حضرت عمر کے سامنے کسی نے تاریخ ابن المومنین, یہ آدمی بہت اچھا ہے, پوچھا بھائی تو نے اس کے ساتھ کوئی معاملہ کیا ہے؟ تو اس کی تعریف, اس کی نماز کو دیکھو, اس کی تعریف کر رہا ہے. نمازی کو دیکھ کر تعریف نہیں کی جاتی کہ آدمی اچھا ہے کہ خراب ہے. حضرت عمر نے فرمایا کہ بھائی تو نے اس کے ساتھ کوئی معاملہ کیا ہے, لین دین کا کوئی کاروبار کیا ہے کہ نہ؟ پھر دوسرا سوال کیا, کیا تو نے اس کے ساتھ کوئی سفر کیا ہے؟ کہ سفر میں آدمی کے اخلاق ظاہر ہوتے ہیں, ساتھ میں رہنا پڑے گا. آدمی پانچ منٹ تو بہت مسکراتے ہوئے ملتا ہے ماشاء اللہ, لیکن سفر میں 40 دن 4 مہینہ ساتھ میں رہے گا تو اس کی اندر کی باتیں باہر آئیں گی. اخلاق ظاہر ہوتے ہیں, اخلاق کا سفر تو نہیں کیا. کہ فرمایا پھر آپ اس کی تعریف مت کرو, بلکہ یوں کہو اس کے بارے میں مجھے کوئی علم نہیں ہے, صاف کہہ دو. ماشاء اللہ کرے بہت اچھا آدمی ہو, لیکن مجھے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے. یہ ہمیں سیرت میں بات ملتی ہے. تو سفر میں ساتھی, سب سے بڑا سفر میں جو ہمیں سیکھنا ہے, دو باتیں سیکھنی ہے, ایک تو اطاعت سیکھنی ہے اور ایک تو صبر سیکھنا ہے. کیا سیکھنا ہے بھائی؟ صبر. ہاں, بہادر وہ نہیں ہے جو غصے کے وقت کسی کو پچھاڑ دے. لیس الشدید بسرعہ انما الشدید الذی یملک عنده نفس الغضب, بلکہ بہادر تو وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ کو قابو میں رکھے. شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ غصہ نہ آنا, ہاں بولو, کہ بالکل غصہ ہی نہ آوے, یہ تو پاگل ہے, غصہ ہی نہیں آتا. غصہ نہ آئے تو پاگل پن کی علامت ہے, غصہ تو آنا چاہیے نا, لیکن غصے کو آنے کے بعد غصے پر کنٹرول نہ کرنا, یہ تو شیطان کا کام ہے. اور غصہ آنے کے بعد میرے بھائیو غصے پر صبر کرنا, یہ انسانوں کا کام ہے, یہ نبوت کی صفت ہے. آپ میں صبر بھرا ہوا تھا اللہ کے نبی میں. ایک بات بتاؤ, تھکے تو نہیں ہو نا؟ اب کوئی تھکا ہوا دکھتا نہیں مجھے, ماشاء اللہ سب سن رہے ہیں. ادا برا فرماتے رہ جاؤں کہ میں بیٹھا ہوا تھا اللہ کے نبی کے پاس, ہمارا فجر کی نماز کے بعد بیان کر رہے تھے ساتھیوں کے سامنے, بیان کر رہے تھے, آپ بات کر رہے تھے, اچانک ایک دیہاتی بھائی بدوی آیا, بدوی دیہاتی گاوڑیا, اور اگر کیا کہا, یا محمد, اور اللہ کے نبی کے پاس تھی چادر پہنی ہوئی تھی. بھائی گاوڑی سے مراد ہے چھاروڑی, ویروچن نگر کے گاوڑیا مت سمجھنا, یہ تو ہم سے زیادہ ہوشیار ہے, ہم جماعت پہ گھوم کے آئے, ہمارا ابھی وہاں وقت لگا 10-12 دن, بہت ہوشیار لوگ ہیں وہاں کے, تو ماشاء اللہ بہت عقل مند ہے, بہت ہوشیار ہے, جماعتوں سے بہت محبت کرنے والے ہیں, دل کے بہت کھلے ہیں. اللہ نے وہاں بہت لوگوں کی صفات بہت اچھی بنائی ہے, لیکن فری ہے تو موبائل بہت واپرتے ہیں, اتنی کمی ہے بس. اور وہاں بوتلیں بہت ملتی ہے کھانسی کی, گلی گلی میں پتہ نہیں, وہاں لوگوں کو کھانسی بہت آتی ہے. میں وہاں سڑکوں میں گھوما, ملاقاتوں میں پوچھا, یا کھانسی کی بوتلیں بہت زیادہ ہیں, حالانکہ میں نے مسجد میں کسی کی کھانسی کی آواز نہ سنی, نہ گلی میں میں نے کسی کی کھانسی کی آواز سنی. تو مانا دوسرا مسئلہ ہے, اللہ ہم سب کی کیا کرے بھائی, حفاظت کرے, کہو آمین. ہاں اللہ ہم سب کی حفاظت. تو ایک دیہاتی آیا, اور اللہ کے نبی نے ایسی چادر پہنی ہوئی تھی کہ چادر کا کنارا بہت سخت تھا, چادر کا کنارا بہت سخت تھا, اور یوں کر کے چادر کو کھینچی اتنی دور سے کہ اللہ کے نبی بالکل قریب آ گئے, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے گردن مبارک پر وہ چادر کے کنارے کے نشانات پڑ گئے. کتنی کھینچی ہوگی, اے محمد میرا اونٹ کھڑا ہے باہر, میرے دو اونٹ باہر کھڑے ہیں, ایک میں جو بھر دے اور ایک میں کھجور بھر دے. کس کو کہہ رہا ہے, مجھے اور آپ کو نہیں, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو.
اللہ نے قرآن کریم میرے نبی کی جان کی قسم کھائی ہے, شہر کی قسم کھائی ہے, زبان کے اخلاق کی قسم کھائی ہے, زبان کی صفائی کی قسم کھائی ہے. اللہ قرآن کریم نبی کے اخلاق کو کھولتا ہے. میرا موضوع بدل جائے گا, بات دوسری ہو جائے گی. لعمرک تیرے جان کی قسم, والضحا تیرے روشن چہرے کی قسم, واللیل اذا سجا تیری سیاہ زلفوں کی قسم, ہاں لا اقسم بهذا البلد تیرے شہر کی قسم. اللہ قسمیں اٹھاتا ہے, اس نبی کی چادر کھینچی اور کہا, اے محمد میرے دو اونٹ باہر کھڑے, ایک میں جو بھر دے اور ایک میں کیا بھر دے, کھجور بھر دے. آگے کی بات کیا کہی, مجھے پتا تیرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, تو جو بھی دے گا بیت المال میں سے دے گا. اور دوسرا تانا, صحابہ کرام فرماتے تھے ہم بیٹھے ہوئے تھے اور اس نے جا کے جو حرکت کی ہمارا اتنا غصہ آیا کہ ہم اس کو جا کر پکڑ لے ہوئے. آپ نے ہماری طرف دیکھ کر فرمایا اجلسو بیٹھ جاؤ. جب آپ نے کہا بیٹھ جاؤ تو گویا ہمیں ایسا لگا کہ اللہ کے نبی نے ہمارے دونوں پیروں کو باندھ لیا ہے. ہم فوراً بیٹھ گئے. پھر آپ نے کہا عمر تم اٹھو, تم کب سے اونچے نیچے ہو رہے ہو, اٹھو اور اس کو جا کر کہو اور اس کے ایک اون پر کھجور بھر دو اور دوسرے اون پر جو بھر دو اور یوں کہو کہ اللہ کے نبی نے تجھے معاف کر دیا ہے. اے میرے اے محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی اخلاق ہے کہ اللہ نے قرآن کریم نبی کے اخلاق کی قسم کھائی ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, کہ نبی آپ تو اخلاق کے اونچے پیمانے پر ہیں. تو ٹائم میں ہمیں صبر کرنا ہے, ساتھ میں کچھ ہو جاوے بیٹھنے کے اعتبار سے. ہم تو کھڑے رہیں گے اپنے بھائی کو جگا دیں گے, اپنے بھائی کو جگا دیں گے, بھائی تو بیٹھ, میں تو کھڑا رہتا ہوں. اور یہ سفر ہے, سفر میں اخلاق ظاہر ہوتے ہیں. ہاں ایک ساتھ پورے ساتھیوں کی ٹکٹ بھائی کنفرم ہے, ایک کی ویٹنگ میں ہے, تو ویٹنگ والے کو بیٹھائیں گے, ہم کھڑے رہیں گے. نہیں بھائی تیری تو ویٹنگ ہے تو کھڑا رہے, نہ نہیں, ہم تو اپنے ساتھی کے سامنے اپنے اخلاق بتائیں گے. اور اخلاق کس کو بولتے ہیں, دوسروں کی تکلیفوں پر صبر کرنا. ہم کسی کو تکلیف تو نہیں دیں گے, تکلیف نہ دینے کا نام اخلاق نہیں ہے, یہ تو اخلاق کی ادنا قسم ہے, بلکہ دوسروں کی تکلیفوں پر صبر کرنا. انتقام نہ ہو ہمارے اندر, اخلاق ہو, سفر کو ہمارا. اور ٹرین میں ہمیں کیا کرنا ہے, ٹرین میں میرے بھائیو ہمیں مشورہ بھی کرنا ہے, ہمیں تعلیم بھی کرنی ہے, تعلیم ہو. اور دیکھو ٹرین میں بہت سارے مسلمان ہیں, بہت سارے. آپ نے ٹرین کے باہر لکھا ہوا ہوگا جو چپکاتے ہیں جو کارڈ, اس میں مسلمانوں کے نام, کہ بھائی ٹرین میں ہمارے جس ڈبے میں ہماری گاڑی ہمارا کوچ ہے 72 کی سیٹ ہوتی ہے, اس میں کتنے مسلمان, اس میں لکھا ہوا ہوگا ان کے نام لکھ کے, سیٹ نمبر یاد کر کے, تعلیم کے وقت میں جا کر ان کے پاس تعلیمی درس کرے, اپنی جماعت میں نہیں, ان کے پاس جا کر ان کو ایمان کے عمل کی دعوت دے اور نماز کی دعوت دے. اور نماز کے وقت پر ان کے پاس جائے, بھائی دیکھو یہاں وضو, اب ہم یہاں وضو کر لیتے ہیں, ہمارے پاس مصلی بھی ہے, ہمارے پاس چادر بھی ہے, اور اب قبلہ نما بھی ہمارے پاس ہے, اور ہمارے ساتھی بھائی نماز پڑھتے, آپ بھی ہمارے ساتھ نماز میں شریک ہو جاؤ. ہم تو ٹرین سے ہی سفر شروع کریں گے اور ٹرین میں بیٹھ کر کے انسان کو اللہ کے دین کی دعوت دیں گے, ان کو اپنے اعمال میں شریک کریں گے, تعلیم کے حلقوں میں, مشورے میں, اور نماز میں ہم ان کو شریک کریں گے. کہو انشاءاللہ. ہاں ایسا نہیں پھر ہماری جماعت خالی, ہاں کتنی جماعتوں نے اندر کے ٹرین میں آئے ساتھی اور ساتھیوں کو بھائی ہدایت ملی گئے, اور ایک 5 منٹ کی ملاقات پر ساتھی 4 منٹوں میں اللہ کے راستے میں نکلے. اللہ بڑا غفور رحیم ہے, ساتھیوں کو اللہ نے سفر میں ہدایت دی, یہ کوئی ساتھی کی ملاقات ہو گئی, اخلاق ظاہر کیے. اور ہمیں ٹرین میں کسی کا کھانا نہیں, کوئی ہمیں دے کے بھی لو کھانا کھا لو, کہ نہیں, ہم امیر صاحب کے پوچھے بغیر کچھ کام نہیں کریں گے, اور ہم ٹرین میں کسی کو کھلائیں گے بھی نہیں. کیا مطلب؟ کھلانے کا مطلب کہ آج کل کے حالات کے مناسب تھوڑا احتیاط کے ساتھ ٹرین میں کھانا کھانا. ہاں ہمیں پتا ہو ہمارا پکا بھائی مسلمان ہے ماشاء اللہ, اور ہمارے ساتھ رہا ہوا ہے, اور اس کے اخلاق ہمارے سامنے ہے, تو ہم کھلا بھی سکتے ہیں, لیکن نئے آدمی کو بالکل جلدی کھانا نہ دے, بعض مرتبہ بہت بڑی مصیبت ہو جاتی ہے. اور ٹرین بھائی اخبار نہ پڑھے, موبائل سے بات نہ کرے, بھائی موبائل سے ٹرین میں زیادہ بات, بلکہ موبائل تو یار چھوڑ کے جاؤ. اخبار آئیں گے, وہاں بہت سے بیچنے والے بھی آئیں گے, بات ساتھی ایسے ہوتے کوئی بھی بیچنے والا بیچارہ کسی کو ناراض نہیں کرتے, کسی کو ناراض نہیں کرتے. چائے والا بسم اللہ ٹھنڈا, ارے بھائی 4 مہینے پورے کرنے ہیں, کہ بھائی میں کسی کو ناراض نہیں کرتا, مول صاحب میں تو سب کو خوش کرتا ہوں. کیا کرتا ہوں ایسا, بھائی ٹرین کے اندر کھانا بھی ہو پانی بھی ہو, لیکن ہر چیز لے نہ لے. اگر ساتھی بیڑی پیتا ہو تو یہاں سے بیڑیا لے جاوے, بھائی تمباکو کھاتا ہو یہاں سے ساری تمباکو لے جاوے, وہاں تمباکو کسی کے پاس مانگے نہیں. ہر ایک ساتھی کی ہر ایک ضرورت وہاں پوری ہو. اور ٹرین کے اندر ماشاء اللہ لوگوں کو دعوت دینے کے ساتھ ساتھ ہم نمازیں بھی ٹرین میں وقت پر پڑھیں گے, ہمارے پاس قبلہ نما ہر ایک کے پاس ہو, مصلی بھی ہو, اور قبلے کی طرف دیکھ کر ہم نماز پڑھیں گے.
اگر ٹرین میں نماز پڑھتے ہوئے ٹرین اگر یوں ہو گئی تو ہم بھی یوں ہو جائیں گے, اگر ہمیں پتا ہو کہ ٹرین پلٹ گئی ہے تو, نہ پتا ہو تو چلے گا. اگر ٹرین میں نماز پڑھیں گے ہم قصر, اور قصر کے اندر بھی مختصر, کیا کریں گے قصر میں بھی مختصر, ہاں فجر کی 4 رکعت پڑھیں گے, 2-2 رکعت کر کے, ظہر کی صرف 2 رکعت پڑھیں گے, عصر کی صرف 2 رکعت پڑھیں گے, مغرب کی 3 پڑھیں گے, عشاء کی 2 رکعت فجر اور 3 رکعت وتر پڑھیں گے. سنتیں ہم سفر میں بالکل نہیں پڑھیں گے, ٹرین کے سفر میں, ٹرین کا سفر ہو, پلین کا سفر ہو, بس کا سفر ہو, تو ہم صرف نمازوں کو مختصر پڑھیں گے, اور قصر کے اندر بھی مختصر, کہ ماشاء اللہ بہت اچھا موقع ملا ٹرین میں, لمبی لمبی سورتیں شروع کر دی, قل واللہ احد پڑھے, انا تلک الکوثر پڑھے, چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھے, اور صرف فرائض پر اکتفا کرے. اتحیات پڑھی ہے, دیکھا مجمع بہت سا کھڑا ہے ٹرین میں بیچنے والا, لائن کھڑی ہے, تو اتحیات پڑھ کے فوراً کہے صلی اللہ علیہ وسلم استقبال یوگا کے سلام پھر لے, اتحیات پوری پڑھے, اتحیات کے پوری پڑھنے بعد کہے صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف ہو گئی, اور استغفر اللہ دعائے معصورہ ہو گئی, اور سلام پھر لے. دیکھو نماز میں قیام فرض ہے, بیٹھ کر نماز نہیں ہوگی, ٹرین میں نماز بیٹھ کر نہیں ہوگی, ہم کھڑے ہو کر ہی نماز پڑھیں گے, بیٹھ کر اس لیے کہ فرض نماز میں قیام فرض ہے, فرض نماز میں قیام فرض ہے, کھڑے ہو کر نماز ہوگی. مول صاحب ٹرین میں ہے تو ایک ساتھی یہاں بیٹھ گیا سیٹ پر, ایک ساتھی یہاں بیٹھ گیا, اس سے نماز نہیں ہوتی, نماز تو ہمیں کھڑے ہو کر ہی پڑھنی ہے, اور ہو سکے ماشاء اللہ ٹرین میں جگہ ہو تو دو کی جوڑی بنا کر جماعت سے نماز پڑھے, اور اگر زیادہ موقع ہو کہ 5-5 ساتھ میں نماز پڑھ سکتے ہیں تو وہاں نماز پڑھے, اور اگر بہت سا مجمع ہو ٹرین میں رش ہو تو انفرادی نماز پڑھیں گے, انفرادی الگ الگ, اور اگر ساتھی نماز پڑھانے والے ماشاء اللہ موجود ہیں تو دو کی جوڑی بنائیں گے. نماز پڑھانے کے لیے مولانا کا ہونا ضروری نہیں ہے, کیوں مول صاحب تو ہماری جماعت میں نہیں ہے, نماز کون پڑھائے گا, کیونکہ ہم نے مول صاحبوں کے پیچھے نماز پڑھی ہے. ہاں بات بتاؤ, ایسا ہوتا ہے بھائی کہ تکبیر بھی خود کے نہیں پڑتی ہے, پوری جماعت ہوتی ہے, لیکن امیر صاحب کو تکبیر کہہ کے پھر نماز پڑھانی پڑتی ہے, کسی ساتھی کو تکبیر بھی نہیں آتی, ہوتا کہ نہیں ہوتا, اور بیچارہ تکبیر کہتا تو صبح کا الصلاۃ خیر من النوم کہہ جاتا ہے, قد کم ذرا بھی جگہ پر, چونکہ عادت نہیں ہے, فجر تو کبھی پڑھی نہیں, اور تکبیر کہنے کا موقع آیا تو کیا کیا, قد کم ذرا, نماز سونے سے بہتر ہے, الصلاۃ خیر من النوم, نماز سونے سے بہتر ہے. چلو نماز کو ہم کھڑے ہو کر پڑھیں گے, کہو انشاءاللہ. اگر کوئی ساتھی معذور ہے, معذور کہ اپنے گھر پر بھی بیٹھ کر نماز پڑھتا تھا تو وہ بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے, معذور کا مسئلہ الگ ہے, لیکن طاقت پر جوان آدمی بیٹھ کر نماز نہیں پڑھے گا. اگر کوئی اگر کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے, ٹین ہل رہی ہے تو سیٹ پر ہاتھ رکھ کے پڑھیں گے, ٹیک لگا کر, لیکن بیٹھ کر نہیں پڑھیں گے. اگر یوں لگے کہ میں گر جاؤں گا تو پھر بیٹھ جاؤں گے, لیکن نماز شروع کریں گے کھڑے ہو کر, بیٹھ کر ختم کر سکتے اگر کوئی عذر ہو, لیکن نماز بیٹھ کر نہیں ہوتی. اور نہ سفر میں سنتیں نہ پڑھے, اذان نہ کرے, اگر اذان کرنی ہو تو آہستہ سے اذان کرے, ٹھیک ہے, یہ سفر کے آداب ہے. دیکھو بھائی سفر میں پانی ہوتا ہے, ہر ایک کوچ میں پانی ہوگا, اور یہ پانی صرف میرا اور آپ کا نہیں ہے جماعت کا, بلکہ 72 انسانوں کا پانی ہوتا ہے, اس میں ہر ایک کا حصہ ہے, تو پانی کو کم استعمال کریں گے کہ ماشاء اللہ پانی ملا ہے تو چلو پورا وضو کر لیں, بلکہ صرف وضو کے 4 فرض ادا کرنے کے سفر میں ہم سنت مستحبات کی طرف خیال نہیں کرنے کا, پانی کم استعمال کریں. اور دیکھو پانی ہم وضو باہر نہیں کریں گے, بلکہ وضو ٹوائلٹ میں جا کر وہاں وضو کریں گے, وہ پانی پاک ہوتا ہے, وضو بھی کر سکتے ہیں, پی بھی سکتے ہیں, اور غسل بھی کر سکتے ہیں اگر ضرورت پڑی تو, گرمی کا غسل نہیں, اگر ضرورت پڑی تو غسل بھی کر سکتے ہیں, پی بھی سکتے ہیں, الحمدللہ پانی پاک ہے اور پانی اچھا بھرا جاتا ہے, لیکن پانی کو کم استعمال کریں, چونکہ ہمارا لمبا سفر ہے, اگر ہم نے پانی کو بار بار استعمال کیا, بار بار استعمال کیا, پانی کم ہو جائے گا, سارے مسافروں کا حق ہم نے مارا, ٹھیک ہے, کریں گے انشاءاللہ. ہاں کریں گے اس طریقے پر. اب ٹرین میں بیٹھ کر ہمیں تعلیم کے وقت میں تعلیم کرنی ہے, اگر جماعت ایک ہی ڈبے کے اندر موجود ہو, جماعت اگر ایک ہی ڈبے کے اندر موجود ہو میرے بھائی, تو کیا کریں گے, ساتھی تعلیم کریں گے, اور تعلیم اس طریقے پر ہی کریں جیسے میں نے پہلے بتایا, اخلاق کی لائن کی باتیں, اور پڑوسی کے حقوق ہے, ماں باپ کے حقوق وغیرہ سب کریں گے. اگر تعلیم کے اندر بھائی حکایت صحابہ نہیں پڑھیں گے, اگر ساتھی انفرادی بیٹھے ہو الگ الگ, تو کیا کریں گے بولو, اللہ کا ذکر کریں گے, تسبیحات پڑھیں گے, اپنے معمولات پورے کریں گے, قرآن کی تلاوت کریں گے, دعوت دیں گے, ہم اپنے ساتھیوں کو بھی آپس میں دعوت دیں, چلنے والے کو بھی تو 4 مہینے کر لے, میں 4 مہینے کر لوں, ہاں دعوت, ساتھی آپس میں دوسرے کو دعوت دے, ہمارا مزاج ہو ہم گھر پر میاں بیوی کو دعوت دے, بیوی میاں کو دعوت دے, ہمارے مسجد جماعت کے ساتھی پرانے ہو تب بھی ایک دوسرے کو دعوت دے, بھائی ماشاء اللہ آپ اللہ کے راستے میں وقت لگاؤ تو تم مجھے دعوت دے, ہم ساتھی دعوت کے محتاج رہے کہ میں 24 گھنٹے دعوت کا محتاج ہوں کہ میں اللہ کی بڑائی کو بیان کر تاکہ مجھے اللہ کی بڑائی کو سننا ہے. ہمارے ٹرین میں جماعت ہماری روانہ ہو گئی,
ہماری جماعت اتری اسٹیشن پر, اسٹیشن کے میرے سارے ساتھی چوکنڈا ہو جاوے کہ اب ہمارا اسٹیشن آ چکا ہے, پہلے سے معلوم کر لیوے, سارے سامان کو برابر دیکھ لیوے, اور اترنے کے بعد میرے بھائیو سارے سامان کو برابر دیکھ لیوے, اور دیکھ لینے کے بعد ہماری جماعت وہاں کھڑی رہے گی, اپنے سامان کو گر لے گی, پھر امیر صاحب ساتھیوں کو ارادہ کرائیں گے, پہلے دعا کریں گے, ہمیں دعا وہی اسٹیشن پر کرنی ہے, اور دعا کرنے کے بعد کیا کرنا, ساتھیوں سے ارادہ کرانا, ہم یہاں کیوں آئے ہیں, ہم یہاں یمنا نگر میں آئے ہیں, وکاس نگر میں آئے ہیں, ہم یہاں چنئی میں آئے ہیں, جہاں جہاں بھی ہماری جماعتوں کے روح ہیں وہاں پہنچ کر ہم اللہ سے دعا کریں, اور دعا کرنے کے بعد ارادہ کریں کہ ہمارے آنے کا مقصد کیا ہے, کہ ہماری خود کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دین آ جاوے, اور اس بستی میں جہاں ہماری جماعت جس علاقے میں آئی ہے, اس علاقے کے ایک ایک مسلمان ہر فرد کی زندگی میں اللہ کا دین حقیقت کے ساتھ کیسے زندہ ہو جاوے, یہاں کے لوگ پانچ وقت کی نماز کے پابند کیسے بنے, تسبیحات کے پڑھنے والے کیسے بنے, اور لوگ یہاں سے اللہ کے راستے میں چار چار مہینوں کے لیے چلوں میں نکلنے والے کیسے بنے, اس لائن کے ساتھ ہی ارادے کرو, ارادے کراؤ گے انشاءاللہ, امیر صاحب ساتھیوں کو ارادہ کرا, اور ساتھی خوش ہوئے, پھر اگر ہمارا اسٹیشن قریب ہے تو ہم پیدل چلے جائیں, ہم کو وہاں کا مرکز جہاں ہماری جماعت جانے والی ہے, اور اگر دور ہے پیدل ہے, پیدل جماعتیں جتنا ہو سکتا پیدل چلیو. میاں جی مہرا فرماتے تھے عمومی ہدایت کے تین اسباب ہے, تین اسباب, عمومی ہدایت کا مطلب یہ ہوتا ہے اللہ تمہاری بات کو وہاں پہنچائے گا جہاں کوئی بات پہنچانے والا نہیں ہوگا, اس میں ایک سبب ہے پیدل جماعتیں, جتنی ہماری جماعتیں بستیوں میں شہروں میں دیہاتوں میں پیدل چلے گی, پیدل چلنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ پوری بستی میں ہدایت بھر دے گا, ہماری جماعتیں پیدل چلے, پیدل چلنا اس لیے کہ پیسے بچانے, پیدل کیوں چلنا ہے, تاکہ اللہ کی رحمتیں متوجہ ہو, بولو پیسے تو ہمیں خرچ کرنے ہیں, ہم تو دعوت بھی قبول نہیں کریں گے کھلانے کی نیت ہو, کیا ہو ہمارا سید خان صاحب مکی فرما کرتے تھے جو نگلے گا وہ نکلے گا, جو نگلے گا وہ بولو بولتے رہے تم یار, جو نگلے گا وہ نکلے گا, کہ ہم لوگوں کو اپنا لقمہ کھلائیں گے نا, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے, اور کھانا کھلانے کے بعد دین کی دعوت دیتے تھے, یہ آپ کی ترتیب ہے, کھانا کھلاؤ اطعم الطعام, جنت میں داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ, ہماری جماعت پہنچ گئی ماشاء اللہ مرکز پر پہنچ, ہماری جماعت کو جا رہا ہے ساتھی ماشاء اللہ, پیدل تھوڑے چلیں گے تو مقامی لوگ بھی دیکھیں جماعت آئی ہے, تو مقامی لوگ ہمارے سامان اتارنے بھی آتے ہیں, جماعت آئی ہے ہمارے سامان نیچے اتار دیا مسجد کے باہر, اگر ٹین پر دعا کر کے آئے تو مسجد کے آ کے دعا کرنے کی ضرورت نہیں, لیکن کل نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, مسجد میں جانے کے بعد سارے کے سارے ساتھی اپنے جوتے وغیرہ برابر رکھ لے ہوئے, اور مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھنے کے بعد سامان کو ایک طرف رکھنا ہے, مؤذن صاحب کو پوچھ کر اس پر چادر ڈالنی ہے, کتنے لوگوں کو اللہ کے راستے میں جانے کا ذریعہ صرف سامان بنا ہے کہ جماعت والوں کا سامان دے گا, کتنی ترتیب سے لوگوں نے سامان رکھا ہے اور اپنے اوپر چادر رکھی ہے, بھائی تو تیری چادر نکال, بھائی تو تیری چادر نکال, تو تیری چادر نکال, اپنی چادر خود نکال دے, ہر ایک ساتھی, اور تھیلوں کے بارے میں جھگڑے نہیں کہ میرا تھیلا بہت نیا ہے اور احمدآباد کی سٹی میں سے میرا تھیلا 500 روپئے کا لایا ہوں, اگر میں نیچے رکھوں گا تو ٹوٹ جاوے گا, تو وہ دیکھتا ہے کہ سب کا اور نیچے ہوتا تو اس کا نیچے, میرے نبی نے فرمایا تم میں سے کوئی انسان اس وقت کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے وہی چیز پسند کرے جو اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے, اپنے بھائی کے لیے جو چیز پسند کرے وہ اپنے لیے پسند کرے, تب تک اس کا ایمان کامل نہیں ہوگا, بھائی اس کا بھی تو ہے تھیلا, میرا بھی تو تھیلا ہے, ارے میرا تھیلا ٹوٹے گا تو 400 روپئے جائیں گے, لیکن میرا بھائی کا دل تو بنے گا, میرے اخلاق ظاہر ہوں گے, یوں کر کے ساتھی سامان کو ایک طرف رکھ لے, سامان کو کھلا نہ چھوڑے, پھر ساتھی وضو کرے ماشاء اللہ, اور وضو کرنے کے بعد اگر مکرو وقت نہ ہو تو مسجد ہم دو رکعت تحیت المسجد, دو رکعت تحیت الوضو, اگر وقت کم ہو تو دو رکعت میں دو نیتیں کر لیوے, تحیت الوضو کی بھی تحیت المسجد کی بھی, اور یہ تو ہماری روزانہ کی عادت ہو, بلال حبشی کو جو مقام ملا ہے نا کہ اللہ کے نبی کے آگے جو اونٹنی کی نکیل پکڑ کے جنت میں جا رہے ہیں, کون سے عمل کی بنیاد پر, صلاۃ التحیت المسجد کی بنیاد پر, جب بھی ہم مسجد میں جائیں بھائی اگر 2 منٹ کا وقت باقی ہے ہم نے وضو کے فوراً 2 رکعت تحیت المسجد پڑھے اپنے گھر پر بھی, یہ صحابہ کی صفت آج بھی عربوں میں عادت ہے کہ عرب کبھی بھی مسجد میں آئے گا فوراً 2 رکعت نماز پڑھے گا, ہمارے ساتھی کیا کرتے ہیں سنتیں تو نہیں پڑھتے ادھر ادھر مسجدوں میں گھوم رہے, بھائی اگر 4 رکعت سنت پڑھو تو 4 رکعت سنت میں تحیت المسجد کی نیت بھی کر لو تو نماز ہو جائے گی, اور 4 رکعت پڑھنے کا بالکل موقع نہیں 2 منٹ باقی ہے تو کم سے کم 2 رکعت تحیت المسجد تحیل وضو کی نیت کر لے, اس کے بعد ہمارے ساتھی بھائی نماز پڑھنے کے بعد پھر تھوڑی دیر دعا کر لیں, پھر ساتھی مشورے میں بیٹھ جاوے, کیا بیٹھیں گے مشورے میں بیٹھ جاوے, اور مشورے میں بیٹھنے کے بعد میرے بھائی ہمیں جو کام کرنا ہے کتنے بجے ہیں, کب تک چلنا ہے,
بس تھوڑا بھی تھوڑی دیر بھائی ماشاء اللہ بیٹھو آپ, چونکہ مشورہ شروع ہوا ہے اب بھائی. اب ماشاء اللہ جو کوئی جماعت ہماری مسجد میں آ گئی, ہمارے ساتھی مشورے میں بیٹھے, ایک ساتھی مشورے کو لکھے گا. مشورے میں ساتھی ہر ایک کا خود کا مشورے کی نوٹ بھی ہو, یہ اچھی چیز ہے, کوئی اصول نہیں ہے, لیکن مشورے کی اجتماعی کاپی ہو, مشورہ برابر لکھے اردو تاریخ کے ساتھ اور انگلش تاریخ کے ساتھ, مسجد کا نام کیا ہے, کون سا حلقہ ہے, حلقے کے ذمہ داروں کا نام پورا نیچے لکھے. اور بھائی مشورہ ہمیں کس بنیاد پر کرنا ہے, اگر مشورے میں اگر مقام ساتھی ہو تو بہت اچھا, تاکہ مقام ساتھی کے سامنے پورا مشورہ آوے, کام کی ترتیب سمجھ میں آوے. دیکھو میری بات سنو میرے بھائیو, ہماری جماعت پہلا مشورے کے بعد جب دوسرا مشورہ ہوگا, ہماری جماعت جس مسجد میں جانے والی ہے اس مسجد میں پہلے ہم ملاقات کر لیں گے وہاں کے ساتھیوں کی, تاکہ ہمارے وہاں جاتے کام ہمارا شروع ہو جائے. بھائی دیکھو ہماری جماعت کل آپ کی مسجد میں آنے والی ہے ماشاء اللہ, تو وہاں کے ذمہ داروں کے نام, وہاں کے ذمہ داروں کے نمبر, علماء کی ملاقات, امام کی ملاقات, کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہماری مسجد کا رخ آئندہ اس مسجد میں ہے, تو ہماری جماعت وہاں جانے کے پہلے ہمارے دو ساتھی وہاں جا کے ملاقات کر لیں گے, تاکہ کام شروع ہو جائے. مشورہ ہوا, سب سے پہلے ہمارا جو مشورہ ہوگا بھائی, مشورے میں ہماری جو تین بنیادیں ہیں, سب سے پہلے لوگ اللہ کے راستے میں نکلے کیسے, جس طرح ہماری جماعت اللہ کے راستے میں نکل کر آئی ہے چار مہینوں میں ماشاء اللہ, ہم محنت کریں پوری جماعت کہ یہاں سے بھی لوگ اللہ کے راستے میں چار مہینوں میں نکلنے والے کیسے بنے, اس کے بارے میں مشورہ کرنا. میں خالی مشورہ کروں گے کوئی محنت بھی کروں گے؟ ہاں مشورہ میں بات تو رکھیں گے ساتھی, مشورے کے آداب میں یہ بات بھی کہتا ہے کہ لوگ اللہ کے راستے میں کیسے نکلے, لیکن نکلنے کے لیے کچھ کرنا بھی پڑے گا, اس کے لیے کیا کریں میرے بھائی, ہمارے ساتھی مکمل دو دو کی جوڑیاں بنا دیں, ایک پرانا ایک نیا, اگر پرانے کا ہو تو تین تین کی جوڑیاں بنا بنا کر بغیر رہبر کے پوری بستی میں اتنے چلے اتنے پھرے کہ رہبر ملے تو ٹھیک اللہ کا کرم ہے, رہبر نہ ملے ہم کسی رہبر کی شکایت نہ کریں, بلکہ بہت سارے مسلمان, ہمارا متکلم کیا ہے, ہمارا متکلم السلام علیکم ہے, ہم سلام کریں وہ سامنے جواب دے, اس کو لے کر گھنٹوں گھنٹوں بیٹھیں دین کی بات کا اس کی تشکیل کریں. ہمارے جماعت آتی ہے ہم کتنا ساتھ دیتے ہیں, ہمارے بھی جماعت آتی ہے بیچ پوری 24 گھنٹہ جماعت ہماری مسجد میں رہتی ہے, الا ماشاء اللہ فجر کے بعد کچھ ملاقاتیں ہو گئی, دو ملاقات عشاء کے بعد, تو ہم جاتے تو ہم بھی سوچے کہ ہم جماعت والوں کو کتنا ساتھ دیتے ہیں, ہم ڈائریکٹ شکایتیں شروع نہ کریں کچھ ساتھ دیتا نہیں, ہماری زبان پر کبھی بھی یہ جملہ رہو کہ کچھ ساتھ نہیں دیتا, ہمیں کام پتہ ہے کام کیسے کرنا ہے, ہم دونوں کی جوڑی بنا بنا کر پوری بستی میں گھومیں گے, ایک تو کب ہمیں یہ کرنا ہے, نمبر دو ہمیں کام کرنا ہے کہ یہاں کی مسجد و جماعت مضبوط کیسے بنے, یہ کوئی روزانہ کی بات ہے, اگر یہاں کی مسجد و جماعت مضبوط ہے تو ہمیں مسجد و جماعت سے کام کو سیکھنا ہے, اگر مسجد و جماعت کمزور ہے تو مضبوط بنانے کی کوشش کرنا ہے. عقیب, اب مسجد و جماعت مضبوط ہے کہ کمزور کیسے سمجھ میں آئے گا, ہم تھوڑی سی کارگزاری لے لیں, تو دیکھو بشار اس بستی میں مکان کتنے ہیں, اس بستی میں مکان 200 مکان ہے, جو بالغ مردوں کی تعداد کے 400 ہے, کہ بھائی چار ماہ کے ساتھی کتنے ہیں, کہ چار ماہ کے ساتھی ماشاء اللہ 55 ہیں, کہ چلے کے کتنے کے 120 ہیں, اور مسجد جماعت میں بیٹھتے ہیں 15, تو مسجد جماعت مضبوط ہے یا کمزور ہے, کیا ہے کمزور ہے, آپ نے سنی صبح میں کارگزاری سنی ہوگی, تب مسجد جماعت کے نام لے لے کر بھائی چار ماہ کے ساتھیوں کا ہمیں لسٹ ہے, تو ماشاء اللہ تھوڑی رہبری آپ کر لو تاکہ ہم ملاقات کریں, اور ملاقات کے ذریعے ہمارا مجمع مسجد جماعت میں جڑے, یہ محنت ہے, کرو گے انشاءاللہ, کیا کام کرو گے بولو, مسجد جماعت کو مضبوط بنانے کی فکر. نمبر تین ہمارے مشورے کی جو بنیاد ہے, جس طرح ہم لوگ اللہ کے راستے میں نکلے ہیں تو ہمارے ساتھیوں کی تربیت کیسے ہو, بھائی دیکھو اہم کام ہے ہمارے ساتھیوں کی تربیت, 12 ساتھی ہے, 15 ساتھی ہے, 16 ساتھی ہے, 14 ساتھی ہے, ہمارے ساتھیوں کا وقت اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اجتماع عمل میں گزرے یا تو انفرادی عمل میں گزرے, کیا گزرے بھائی, چاچا اب تم لوگ تھکے تو مجھے بات کرنے کا مزہ نہیں آ رہا, ہمارے ساتھیوں کا وقت کہاں گزرے, انفرادی وقت میں یا اجتماعی وقت میں ہمارا ساتھیوں کا وقت گزرے, اور دیکھو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اجتماع عمل کتنے ہیں بولو, اجتماع عمل ہمارے 8 ہیں, میں آپ کو سنا دوں, سب سے پہلے ہمارا سفر اجتماع عمل ہے, نمبر دو ہمارا کھانا اجتماع عمل ہے, سونا ہمارا اجتماع عمل ہے, یہ تین عمل کے بعد مشورہ ہمارا اجتماع عمل ہے, تعلیم ہمارا اجتماع عمل ہے, 5 وقت کی نمازیں فرض اجتماع عمل ہیں, عمومی گشت ہمارا اجتماع عمل ہے, اور ہمارا عمومی بیان جو بھی نماز کے بعد ہوتا ہے یہ بھی ہمارا اجتماع عمل ہے. اللہ کے راستے میں نکلنے کے زمانے میں اجتماع اعمال کی پابندی کرنے سے ہماری تربیت ہوگی, کیا ہوگی بھائی, ہماری تربیت ہوگی, اور اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں انفرادی اعمال روزانہ کے جو ہے
قرآن کریم کو سیکھنا، دعاؤں کو سیکھنا، چھ نمبر کو سیکھنا، اور نماز زیادہ پڑھنا، عمری قضا کرنا، نفلے پڑھنا، یہ سارے ہمارے انفرادی اعمال ہیں. انفرادی اعمال کے کرنے سے ہمیں کامی استقامت ملے گی اور ہماری ترقی ہوگی، ہماری کامی ترقی ہوگی. تو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اجتماع اعمال کی بھی پابندی ہو اور انفرادی اعمال کی بھی پابندی ہو. ہمارے عرب فرماتے ہیں اجتماع اعمال للتربیہ، انفرادی اعمال للترقیہ، کہ اجتماع اعمال کی پابندی سے ہماری تربیت ہوگی اور انفرادی اعمال کی پابندی سے ہماری کیا ہوگی، ترقی ہوگی. پھر مشورہ ہم عمر طے کرے بھائی، عمر سب سے پہلے عمر کون سا لکھیں گے، خدمت کا. پھر خدمت کون کرے گا، ہم جماعت میں خدمت کی جوڑیاں نہ بناوے کہ بھائی سنیچر کی اس کی جوڑی، اتوار کی اس کی جوڑی، جوڑیاں نہ ہو ہمارے، کوئی جوڑی ہمارا پورا کا مشورے پر ہو. ہم جماعت میں اپنا اجتہاد نہ کریں بلکہ ساتھی بدل بدل کے روزانہ خدمت میں رکھے. اگر جوڑیاں ہوگی جوڑیاں تو جوڑیوں میں کیا ہوتا ہے، کبھی ایک ساتھی کمزور ہوتا ہے، ایک ساتھی مضبوط ہوتا ہے، تو کمزور ساتھی بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے. اور کبھی کبھی ہمارے بوڑھے حضرات بھی ہوتے ہیں، ان کو خدمت کم دینے کا موقع ہوتا ہے. تو روزانہ پابندی سے ہم مشورے میں خدمت کو طے کریں. اور دیکھو میرے بھائیو، خدمت اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں شہادت کے بعد سب سے بڑا درجہ خدمت کا ہے. اس کے بعد شہادت کے بعد خدمت میں ساتھی اگر روزانہ بھی نام آوے تو نہ نہ کہے، اس کا جذبہ ہو میں پوری جماعت کی خدمت کروں، میں پوری بستی کی خدمت کروں. اور دیکھو خدمت سے تو خدا ملتا ہے، خدمت سے. لیکن ہماری ہمیشہ کی ذمہ داری ہے کہ ساتھیوں کو ہر عمر میں چلاوے. بھائی خدمت والے الگ ہے، بیان والے الگ ہے، صبح تہجد کی چائے والے الگ ہے اور رات کی چائے والے الگ ہے، نہیں. ہمارے ساتھیوں کو ہر عمل سے گزارے کہ بیت الخلاء کی صفائی سے لے کر ممبر و محراب کے بیانات تک ہمارے ساتھی ہر عمل کرنے والے بنے. اللہ کے نبی سفر میں گئے، جماعت تھی، تو تقسیم ہوا کام. بھائی کام کون کو کرے گا، تو آپ نے کہا میں جنگل میں لکڑیاں چننے جاؤں گا. کیا کہا، اللہ کے نبی ہے کہ بھائی کھانا بنانا ہے تو کہ جنگل میں لکڑیاں چننے میں جاؤں گا. صحابہ نے اللہ کے نبی نہیں نہیں آپ نہیں. تو فرمایا کیا میں، پھر آپ نے فرمایا کیوں نہیں، میں تم سے زیادہ طاقتور ہوں. کیا کہا، میں تم سے زیادہ بولو طاقتور ہوں. اور رہی بات اجر کی، تو مجھے بھی تو اجر چاہیے، مجھے بھی ثواب چاہیے نا. تو اللہ کے نبی سب سے جو عمل بھاری تھا وہ آپ نے لیا. اور خدمت سے ساتھی جڑتے ہیں، اسے لڑکے ماں باپ ماں سے جڑتے ہیں، باپ سے نہیں، کیونکہ ماں اولاد کی خدمت کرتی ہے. ایک بچہ ادھر ایک بچہ ادھر، کیوں کہ ماں بچوں کی خدمت کرتے، بچے ماں سے جڑتے ہیں، باپ سے کم. باپ تو آرڈر کرتا ہے، خالی کیا کرے گا، روئے گا تو اس کے ہاتھ میں موبائل. آج کل کی بلا کہ گھوڑیے میں سویا ہوا ہے، موبائل دے دو، وہ دیکھتا رہے اور اس کا دل گناہوں سے بھرتا رہے اور بچے کا دل بچپن سے کالا ہوتا رہے. اور ماں باپ سے میرا بیٹا تو کارٹون دیکھ رہا ہے، دیکھو کیسے میرا بیٹا واٹس ایپ دیکھ رہا ہے. ارے واٹس ایپ نہیں دیکھ رہا، وہ تو جہنم کے شعلے پہ دل میں بھر رہا ہے. تجھے کیا خبر یہ بڑا ہو کے کیا بنے گا، تو یہ پتہ نہیں، اس کی آنکھیں ابھی سے غلط اڑ چکی ہے. یہ تو سارا دماغ میں پیک ہوتا ہے، دماغ میں عمر پر سب ظاہر ہوتا ہے. اللہ کے واسطے اپنے بیٹوں کو یہ چیزیں ہاتھ میں مت پکڑاؤ، اور اس کی خطرناک چیزیں اندر کے جراثیم ہوتے ہیں جو انسان کی دماغ کو اور انسان کی برین کو خراب کرتے ہیں بچپن میں. کیا بات کہہ رہا تھا، خدمت کی. تو ساری خدمت میں آپ کو آگے پھر اعلان طے کرے. اعلان کرنے والا ساتھی اعلان کیسے کرے گا، اب نے دیکھا چندے والے کس طرح اعلان کرتے ہیں، چندے والوں کا اعلان سنا ہے، وہ پورے مجمع کو ٹارگیٹ بناتے ہیں کہ مجھے ایک ایک ساتھی پیسہ دے گا اور اللہ آپ کو یہ دے گا، اللہ آپ کو یہ دے گا، اگر آپ مسجد بناؤ گے جنت میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے گھر بنائے گا، اور دیکھو یہ ایک ضرورت ہے اللہ آپ کو اس کا بدلہ دے گا. اور ماشاء اللہ مدرسہ آپ لوگوں کے تعاون سے ہی چلتا ہے، حالانکہ ان میں سے دینے والے دو تین ہیں. اعلان کا جو اس کا انداز ہوتا ہے، ہمارا اعلان کرنے والا ساتھی پہلی صف میں ایک طرف بیٹھ وہی نماز پڑھے اور دعا کے بعد ماشاء اللہ کھڑے ہو کر کے بھائیو دوستوں بزرگوں، کیوں کر کے ساتھیوں کو متوجہ کرے. بھائیو دوستو بزرگوں، بقیہ نمازوں کے بعد انشاءاللہ دین کی بات ہوگی. کیا کہے، دین کی بیٹھنے کی کوشش کرے سارے بھائی، وہ کچھ نہ بولے. بھائیو دوستو بزرگوں، بقیہ نمازوں کو انشاءاللہ دین کی بات ہوگی. اب ساتھی اعلان کرنے کے بعد اللہ سے روئے کہ اللہ میرے دعوت دی ہے، تو مجمع کو بٹھانے والا ہے. اور بھائی ہمارے ساتھی کیا کرے، نماز کے وقت میں ہمارے ساتھی جلدی وضو کے پہلے اذان کے پہلے فارغ ہو جاوے، اور فارغ ہونے کے بعد ہمارے ساتھی صفوں میں الگ الگ بیٹھے، تمام ساتھی صفے اولا میں نہ بیٹھے بلکہ کچھ ساتھی پہلی صفے کچھ دوسرے میں، اور جب نماز شروع ہو جاوے سارے ساتھی آگے آ جاوے. پھر اعلان کے بعد ہمارے ساتھی دو رکعت سنت پڑھنے کے بعد
وہی سے وہی ساتھیوں کو آگے بٹھانے کی کوشش کرے, جس ساتھی کی باتیں ہوئی ہو, تعریف بات چیتیں ہوئی ہو, ساتھی آگے بیٹھے اور دو رکعت کے پڑھنے کے بعد وہی بیٹھ جاوے, وہ ادھر بھی نماز نہ پڑھے ادھر بھی نماز نہ پڑھے. مطلب لوگ سنتیں پڑھتے, ہاں ہمارے ساتھی تو یہ سب مجمع پورا کا پورا بیٹھے, دو ساتھی وہاں نماز پڑھتے ہو, دو یہاں, ساتھی کو قریب کرے. بیان کرنے والے اعلان نہ کرے بھائی آ جاؤ آ جاؤ, لوگوں کی نمازیں خراب ہوتی ہے, بلکہ وہ کھڑا ہو جاوے اور ساتھی اس کو قریب قریب کر کے آہستہ کرے آہستہ قریب کرے. پھر میرے بھائی تعریف بات چیت ہم طے کریں مشورے میں, کیا کریں گے تعریف بات چیت, اور تعریف بات چیت کرنے والا ساتھی مضبوط ہو, جماعت کا امیر تعریف بات چیت کرے, امیر جماعت. کین فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن, کہ تعریف بات چیت کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پوری جماعت کا تعارف, ہماری جماعت کے آنے کا مقصد کیا ہے, اور ہم آپ سے کوئی کھانا نہیں مانگتے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, اے ایمان والو تم اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ, ہمیں ضرورت تمہارے تعاون کے کھانے پینے میں نہیں ہے, ہم جس فکر کو لے کر ہماری جماعت ہستی میں آئی ہے ہمیں فکروں میں ساتھ دو. اتنی طاقتور بات ہمارا ساتھی کرے کہ بستی والے جماعت کی نصرت کرنے پر مجبور ہو جاوے. نصرت بولتے کھانے پینے کو نہیں, کھانے پینا تو اکرام کو بولتے ہیں, نصرت کا معنی ہوتا ہے پانی پہنچانا, جماعت جس پانی کو لے کر آئے اس پانی میں کیا کرے طاقت کرے فکروں والی. اگر ہماری جماعت کھانے کی فکر کو لے کر ہے تو کھانے میں نصرت ہوگی, اور جماعت جن فکروں کے ساتھ چلتی ہے اللہ ان فکروں کے ساتھ بستی والوں کو چلاتے ہیں. پوری بستی میں فکر چلتی ہے جماعت آئی ہے, وہاں ساتھی پہلے کیا کرتے ہیں آتے ہی وہ خدمت والے جلدی ہے وہ خدمت کا سامان اٹھا کر اندر گئے, ٹوائلٹ زوردار سے مجھے نہ آئے باتھ روم زوردار, اللہ تو ابھی تو گیا ہے مسجد میں کب دیکھا, ابھی تو مسجد سے تو نکلا ہے کہ وہ سامان رکھنے کا تھا خدمت کا اوپر سب دیکھ لیا میں نے, کپڑوں دھوانی مزہ بھی گئے. تو یہ جماعتوں کی نوعیت ہے کہ نہیں ماشاء اللہ. امیر صاحب وہ جب مسجد میں دیکھ کر ہے وہاں ملاقات میں گیا تھا تو نہانے دھونے کا تو وہاں زوردار ہے, یہی 24 گھنٹے نہانے کی دھونے کی کھانے پینے کی فکر ہوگی تو کام ہوگا کیسے میرے بھائی. وہ نہانا دھونا ضرورت کی چیز ہے, اس کو ضرورت کے درجے میں رکھے. ہاں آئے بات سمجھ میں, وہاں تو فکر ہے اس بستی کے سو پھر اللہ کا دن زندہ کیسے وہ حقیقت کے ساتھ, اس کی مجھے اور آپ کو بھائی فکر کرنی ہے. اب تعریف بات چیت کرنے والا ساتھ ساری عمر طے کر لے بھائی ماشاء اللہ, اب تعریف بات چیت ہوگی, اب مشورے کے بعد کیا طے ہوا تعلیم طے ہوئی, کیا ہوئی کہ بھائی تعلیم کرنی ہے. لیکن مشورے کے بعد جو پہلا جو عمل کرنا ہے خدمت کے بعد, ہمیں دو ساتھیوں کو بھیجنا خصوصی ملاقات میں, کیا بھیجیں گے خصوصی گشت میں ہم دو ساتھیوں کو بھیجنا ہے. دن میں ہم 5 گشت کریں گے, خصوصی گشت, تعلیمی گشت, بولو آگے, عمومی گشت, تشکیلی گشت اور وصولی گشت. ہمیں روزانہ ہماری جماعت 5 گشت کرے گی, یہ پانی کا بوتل نیچے رکھو یار کب سے چل رہا ہے. ہاں 5 گشت ہمیں روزانہ دن میں کرنے ہیں, پہلا کرنا خصوصی گشت, ایک خدمت کے ساتھیوں کو خدمت میں عمل میں لگانے کے بعد بھیجے کہ بھائی پرامت چلا دو, گیٹ جلا دو, کام کا سامان لا دو, پھر بھیجو ان کو. ورنہ وہ کیا کرے گا, دل میں نیت ہو دیے اللہ مجھے اور آپ کو معاف کرے, دو ساتھی گئے ملاقات میں, اور خصوصی گشت میں 3 طبقے کے لوگوں سے ملاقات ہوگی. ایک تو ہمارا طبقہ ہوگا گاؤں کے بڑوں کا, گاؤں کے سرپنچ, گاؤں کے چودھری, گاؤں کے وڈیل ہوتے ہیں ہر جگہ پر, شہر میں کچھ لوگ بڑے ان کی ملاقات. اس قسم کے ساتھیوں کو ملاقات میں بھیجیں جن ساتھیوں کو بات کرنے کا سلیقہ ہو, یا بات کرتے نہ آتی ہو تو ماشاء اللہ دکھنے کے اندر بھی ہو کچھ نہ کچھ درجے میں. وعلیکم السلام علیکم, ماشاء اللہ کیا وڈیل صاحب کہہ رہے تھے, ماشاء اللہ گاؤں میں آپ کی بہت تعریف سنی ہے, گاؤں میں تو آپ کا بہت بڑا اثر, آپ کی تو بڑی وزن ہے, اب تو ماشاء اللہ مسجد کے تشتی ہے, مدرسے کے تشتی ہے, اور دیکھو آپ کی برکت سے ماشاء اللہ مدرسہ قائم ہے, بچے پڑھ رہے ہیں, الحمد للہ مسجد میں سارا انتظام ہے, آپ کی کتنی قربانیاں لگی ہیں, ان کی قربانی کو سراہ ہے, اور دیکھو ماشاء اللہ لوگ آپ کی باتوں کو مانتے ہیں. ہماری جماعت ماشاء اللہ آپ کی مسجد میں آئی ہے, اب تھوڑا سا ہماری جماعت کا ساتھ دے دیں گے اور 4-5 آپ ملاقاتیں کرا لیں گے اور کچھ گھنٹہ ہمارے ساتھ جماعت کو دے دیں گے, تو کتنا بڑا امت کا نفع ہو جائے گا. آپ کا آدھا گھنٹہ لگے گا, لوگوں کی زندگی لگے گی, آپ کی زبان کے ایک بول سے اگر مجمع ہدایت پر آ گیا تو آپ کا تو بیڑا پار ہو جائے گا. یوں کر کے ان کی قربانی کو سراہ کر ان کو قریب کرنے کی کوشش کریں. ایک ہمیں ملاقات کر دی ہے, اور اس سے ہمیں جو ملاقات کریں علماء کرام کی, جس بستی میں ہماری جماعت جاوے وہاں کے علماء کرام, وہاں کے بزرگان دین کے پاس, ان کے پاس خدمت کی نیت سے جاوے, تشکیل کی نیت سے نہیں. کس کی نیت سے کہ چلو تم مولانا پتھر پھر روکو, لوگ ہوتے ہیں نا ہر جگہ پر, ایسا نہیں بلکہ مولانا کے پاس جا کر اللہ نے اگر تم کو کچھ دیا ہے, عطر لے کر, کوئی رومال لے کر, کوئی بڑا رومال لے کر, کم سے کم کوئی قلم پین لے کر مولانا کے پاس جاوے اور ان کو ہدیہ پیش کرے, ان کے پاس بطور اصلاح کی نیت سے بیٹھے. مولانا ہماری جماعت احمد آباد شہر سے آئی ہوئی ہے ماشاء اللہ, اور آپ کے مسجد میں 2 دن سے ہماری جماعت آپ کے حلقے میں گھوم رہی ہے, بس یوں کر کے بات کرے اور مصافحہ کرے, ہم آپ کے پاس دعا کی درخواست کرنے آئے ہیں.
اگر مولانا تھوڑی دیر بیٹھے بات سنیں تو پھر پوری کارگزاری سناویں جو آپ نے جماعت نے کام کیا ہے. تشکیل نہ کریں, اب ہماری جماعت کا ساتھ یہ جملہ بھی نہ بولیں, ہم تو آپ کے پاس دعا کی درخواست کرنے آئے ہیں. دیکھو جیسا کہا ویسا کریو تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اپنی طرف سے کوئی اجتہاد نہ کرے تو وہ تو کہتے ان کو کیا معلوم, وہ تو خالی بات کر کے ہمیں یہاں کا دیکھنا ہے. آئے بات سمجھ میں؟ نہیں ہم نہ کریں. اس لیے جو لوگ بعض ہم جاتے ہیں جماعتوں میں تو کہتے ساتھی مولانا ملاقات کرو, مول صاحب مچھر ملاقات کرو جی بھی کہ ہم بھائی چار اوور سے چلو لگے نہ تھی. ارے بھائی وہ پڑھا رہا ہے, امامت کرا رہا ہے, قرآن کی تعلیم دے رہا ہے, اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے یہاں آیا, زندگی لگا دی گئے, اس کی علم کی قدر کرو, اس کا تم اکرام کرو. اکرام کرو گے اس کا تو ساتھی تمہارے پاس متوجہ ہوگا, تو علماء کے پاس جانا ہے. نمبر تین, ہم مزید جماعت کے جتنے ہمارے ساتھی پرانے ان کا لسٹ دے کر ان کی ملاقات کریں, مسجد صاحب کے ذمہ دار کی اور پرانے ساتھیوں کی چارما ان کے پاس جا کے جماعت ماشاء اللہ آپ کی بستی میں آئی ہے الحمد للہ. آپ یہاں رہ کر بھی گشت کی پابندی کرتے ہیں, مشورے کی پابندی کرتے ہیں, ہماری جماعت 24 گھنٹے بس ساتھی کیا کرتے ہیں ساری بات میں بہت زور سے بات کرتے ہیں, ہماری جماعت 24 گھنٹے مکمل مسجد میں تیار ہے ماشاء اللہ. ہم تو بالکل فارغ ہو کر آئے ہیں, آپ بتاؤ کون کون ہماری جماعت کو ساتھ دینے تیار ہے. سب نہ سامنے والے ساتھی بھی پرانے ہوتے ہیں, سونے کے وقت میں آئے تو ان کو جاتا نہیں, بھائی تم 24 گھنٹے تھے, بھائی 24 گھنٹے آپ کی جماعت ملاقات میں تیار تھی اور 2.5 گھنٹہ تعلیم پوری ہوئی ساتھی آئے. بھائی ساتھی بھائی تو تھوڑے دیہات میں جانا ہے پیدل 3 گھنٹے ملاقات میں, آپ نے پہلے سے تو کہا تھا ہوا ہے. اس لیے ہم اس طریقے پر بات نہ کریں. مثلا دیکھو ہمارے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں الحمد للہ, آپ جب بھی کہوں گے ہم ملاقات میں تیار ہیں, اور ہمارے ساتھیوں کے سامنے ملاقاتوں کی ترغیب اتنی دے کہ ہمارے ساتھی بھائی سونا کم کر دے جماعت میں. فجر کے بعد بھی اللہم لیٹنی, تعلیم کے بعد بھی اللہم لیٹنی. جماعت میں ساتھی کتنا سوتے ہیں, رات کو بھی سوتے ہیں صبح میں بھی سوتے ہیں, بھائی سونا کم کر دے, رات کا سونا صرف. ہمارے عمر سب پالک فرماتے تھے کہ ہمارا 24 گھنٹوں میں ہمارا سونا صرف تندرست آدمی کے 6 گھنٹے چاہیے. کتنا؟ 6 گھنٹے بہت ہو گئے, اور زیادہ سونا آدمی کو نقصان کرتا ہے. اور تھوڑا کھانا کھا لیا, کھانا کھانے کے بعد آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ قیدولہ کر لیا, وہ ٹھیک ہے وہ سنت ہے, لیکن زیادہ سونے کی عادت میں نیند آوے تو نیند کو فوراً سارا تصویر کی نماز میں مشغول ہو جاوے. کتنے ساتھی کتنا وقت پابندی کے ساتھ گزارتے ہیں, تو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں سارے اعمال کا بھی کرنے ہیں. اب تعلیم شروع ہو گئی, تعلیم کا وقت طے ہوا 2.5 گھنٹہ, اور جماعت میں نکل کر سب سے بڑا مشکل جو عمل پڑتا ہے ساتھیوں کو تعلیم پڑتی ہے. قال کہ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں بہترین عمل تربیت کا وہ تعلیم ہے. تعلیم سے ہماری ہوتی ہے تربیت. ہمارے ساتھی فرماتے تھے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں کھانے سے بڑھ کر کوئی مزہ نہیں, کھانے سے بڑھ کر, اور تعلیم سے بڑھ کر کوئی سزا نہیں. کہ کھانے سے بڑھ کر کوئی مزہ نہیں ہو, تعلیم سے بڑھ کر کہ کوئی سزا نہیں. حالانکہ تعلیم سے ہوتی ہے تربیت. میں نے خود اپنی زندگی میں کتنے ساتھیوں کو تعلیم کے حلقوں میں چیختے ہوئے چلاتے ہوئے دیکھا ہے, عرب حضرات کو ساتھی چیختے تھے جماعت, تو اتنے روتے تعلیم کے حلقوں میں, زندگی بدلنے کے فیصلے کر کے اڑتے تھے. اور نوجوانوں کو دیکھا ہے ان کی آنکھوں میں ٹپ ٹپ آنسو تعلیم کے حلقوں میں گرتے تھے. وضو کر کے ساتھی با وضو بیٹھے تعلیم کے حلقوں میں, اور جلدی اٹھ جاوے ساتھی, یا 10 منٹ باقی ہو, 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے مانگے یا اللہ آج تو تیری باتیں تعلیم کے حلقوں میں آنے والی ہیں, نبوت کا نور آوے گا, تیرا نور آوے گا, یا اللہ تو مجھے عمل کی توفیق دے دے. ان نیتوں کو بنا بنا کر بڑے شوق کے ساتھ اور اتحیات کی شکل میں بیٹھ کر تعلیم کو توجہ کے ساتھ سننا. مانا منظور نعمانی فرماتے تھے تعلیم اس طریقے پر سنو جس طرح بیمار ڈاکٹر کی بات کو سنتا ہے. بیمار ڈاکٹر کی بات کس طرح سنتا ہے؟ ڈاکٹر لکھتا ہے گالی, کہ لکھتا ہے گولی, کہ لکھتا ہے ہاں ڈاکٹر لکھتا ہے گولی, تو گولی لکھنے کے بعد میڈیکل میں جاتا ہے, میڈیکل میں دوا لینے کے بعد میڈیکل والا کہتا ہے یہ دوا تمہاری یہ ہے, اس پر لکھ کر دیتا ہے یہ صبح کی ہے یہ شام کی ہے, تبھی ڈاکٹر صاحب کو آ کر دوا بتاتا ہے. ڈاکٹر صاحب دوا سمجھاؤ, کس طرح کھانے کی, کس طرح پینے کی, کیا آپ کو کھانے کے پہلے کی گولی ہے, کھانے کے بعد کی, کب آدھے گھنٹے کے بعد, کیوں؟ اس کو معلوم ہے کہ میں نے پیسہ خرچ کیا ہے, اور ڈاکٹر کی بات کے معنی میری جسمانی شفا ہے, میری جسمانی شفا ہے. تعلیم کے حلقوں میں اللہ کا نور ہے, اللہ کے نبی کی نبوت کا نور ہے, بزرگوں کی باتیں ہیں. ہم اپنے مستغنی ہو کر نہیں بلکہ اپنی طلب کے ساتھ تعلیم کے حلقوں میں بیٹھیں گے, ہمارا قلب کا دروازہ کھلے گا, اور دل میں ایمان کا نور آوے گا, اور دل میں عمل کا نور آوے گا. جب دل میں ایمان اور عمل کا نور آوے گا, میرے ورا کی زندگی آخرت کی طرف متوجہ ہوگی, اور زندگی بائیو عمل پر پڑے گی.
ہمیں صبح میں سنا نا, صبح کی کارگزاری میں, عمر کی کارگزاری میں مولانا فرماتے تھے کہ ایک ساتھی مجھے ملا بمبئی میں اور باندرا کی مسجد میں داخل ہوا, مولوی صاحب پن رحمۃ اللہ کا بیان چل رہا تھا اور تعلیم چل رہی تھی, تو مولانا ایک بات بیان میں یہ فرمایا کہ جو انسان رات کو سوتے وقت سورہ ملک کی تلاوت کرتا تبارک الذی پڑھتا ہے تبارک الذی, تو کبھی اس کو قبر میں عذاب نہیں ہوتا. تو مولانا کہتے کہ مجھے وہ ساتھی ملا کچھ سال کے بعد کہ مولانا مجھے تو قبر میں عذاب نہیں ہوگا. مولانا کہتے تم پر وہی آئی تھی کیا؟ کہ نہیں, میں نے مولانا سب سے سنا ہے حدیث پاک میں جو انسان رات کو سونے کے ٹائم پر سورہ ملک کی تبارک الذی کی تلاوت کر کے رات کو سوتا ہے, حدیث پاک کا مفہوم ہے, اللہ اس کو قبر کے عذاب سے بچائے گا, یقین ہے. اسے میرے بھائیو تعلیم میں بڑی بڑی باتیں ہیں. ہاں تعلیم میں ہمارا جو پہلا آدھا گھنٹہ ہوگا وہ سیکھنے سکھانے کا ہوگا. کیا ہوگا؟ اس میں صورتوں کی صورت قرآن کا حلقہ, قرآن کے حلقے میں ہم کیا کریں, 10 صورتیں ہم پڑھیں, اور سب سے پہلے 4 صورتیں کلمہ لا الہ الا اللہ ہے, اس کے بعد ہم 4 صورت سورہ فاتحہ کے بعد 4 صورتیں, 4 صورتیں اگر صحیح ہو جاوے تجوید کے ساتھ پھر آگے پڑھیں. الحمد کے معنی کیا ہوتا ہے؟ الحمد للہ رب العالمین, تمام تعریف اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے. کوئی الحمد کی جگہ الحمد پڑھے تو نماز ٹوٹ گئی. الحمد کے معنی پھٹے پرانے کپڑے اللہ کے لیے, نماز گئی. تو ہمیں اپنے قرآن کریم کو تعلیم کے حلقوں میں سیکھنا ہے, مس سیکھنا ہے ہمیں انفرادی وقتوں میں, اور اس کو سنانا ہے ہمیں قرآن کے حلقے میں. اللہم صلی علی محمد کا معنی ہوتا ہے نبی جی اپنے نبی پر رحمت بھیج, اللہ اپنے نبی پر رحمت بھیج اور درود بھیج. کو اللہم صلی کی جگہ اللہم صلی پڑھے تو معنی یہ ہوگا کہ اللہ تم اپنے نبی پر نعوذ باللہ تلوار کی. صوت کی جگہ سین پڑھا تو دعا کی جگہ بد دعا ہو گئی. یہ عربی ہے, عربی. ہم بھائیو اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں قرآن کریم کے حلقوں میں قرآن کو سیکھیں, ساتھی جماعت میں نکل کر حافظ بنے ہیں, اور اپنے قرآن کریم اتنا قرآن کریم کا یاد کرنا فرض ہے جتنا نمازیں پڑھا جاتا ہے. کم سے کم 10 صورتیں یاد کر لیں. 10 صورتیں یاد ہونے کے بعد ساتھی نورانی قاعدہ پڑھے اگر ہمارے پاس علماء ہوتے. جیسے ہمارے مولانا الیاس صاحب فرماتے تھے, میں تو یہ چاہتا ہوں ہر جماعت میں ایک قاری ہو اور ایک عالم ہو. عالم ہو تو لوگوں کو مسائل سے واقف کرے, اور قاری ہو تو لوگوں کا قرآن صحیح کراوے. حضرت مولانا صاحب کی تمنا تھی. جیسے میرے بھائی ہم جماعت میں نکل کر قرآن کے حلقے مضبوط کریں, پھر آدھا گھنٹہ بیچ کا جو ہے ہماری تعلیم صبح شام مل کر کم سے کم 4-4.5 گھنٹے ہوگی. تعلیم کتنی ہوگی؟ ہاں 4-4.5 گھنٹے. گرمی کا موسم ہے تو لمبی ہوگی, سردی کا موسم ہے موقع محل کے ہماری تعلیم ہوگی. اور تعلیم کے وقت میں ہم فضائل اعمال کی تعلیم میں ہر کتاب میں سے پڑھیں گے, اور 4 مہینوں کی جماعت والے تعلیم میں نشانی رکھیں تاکہ پوری کتاب پوری ہو اور پوری کتاب کے فضائل ہمارے سامنے آوے. کہتے ہیں ساتھی مجھے کل تو پڑھا تھا نا, تو کل پڑھا تو اس پر عمل ہوا کہ نہیں ہوا؟ کل پڑھا دوبارہ پڑھ لیا تو کوئی مسئلہ نہیں, بھلے دوبارہ پڑھ لیا. ہم تو ہر تعلیم کو عمل کی نیت کے ساتھ تعلیم کو سننا ہے, پھر قرآن کا حلقہ لگ جاوے, پھر تھوڑی سی کارگزاری بھی, کارگزاری کے بعد پھر تعلیم شروع ہو گئی. اور تعلیم کرنے والا ساتھی حدیث کو 3 بار پڑھے گا اور فائدے کو 1 بار پڑھے گا. اور تعلیم کرنے والا ساتھی اس ساتھی کو تعلیم کرتے آتے وہی ساتھی تعلیم کرے, نئے ساتھی کو تعلیم میں نہیں بیٹھا ہے, وہ تعلیم سیکھنے کا عمل نہیں ہے. پھر اس کو تعلیم آ جائے نہیں, وہ تعلیم سیکھنے کے انفرادی وقت میں سیکھے گا, یا تو وہی تعلیم کرے گا کیونکہ ساتھی تعلیم میں طلب سے بیٹھے ہیں, یہ سیکھنے کا حلقہ نہیں ہے. تعلیم کرنے والا ساتھی ساتھیوں کی طرف دیکھ دیکھ کر تعلیم کرے, اور ساتھیوں کو متوجہ کر کے تعلیم کرے. پھر آخر میں یوں کہے بھائی دیکھو یہ حدیث آئی ماشاء اللہ, اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اب نماز کی پابندی کریں, یوں کر کے ہر حدیث پڑھنے کے بعد ساتھی عزائم کراوے. عزائم یہ ہمارا تعلیم کا حلقہ ہے. تعلیم کا حلقہ پورا ہو گیا اور ہمارا تیسرا جو پارٹ ہوگا تعلیم کے حلقے میں وہ 6 صفات کا مذاکرہ ہے. ہم 6 صفات کا مذاکرہ ترتیب سے کریں گے. ساتھی کو کھڑا کر کے 6 صفات بلاوے, اور 6 صفات امیر صاحب سب کو لکھا دے. ایمان ہے, نماز ہے, یہاں سے لکھ کر ہی جائے پہلے سے ہی تاکہ ساتھیوں کو یاد کرنے میں آسانی ہو. آئی مسئلہ میں ایمان کا مقصد کیا ہے, موٹے موٹے 6 صفات, اور 6 صفات یاد کرنے کا مقصد ہے کہ 6 صفات ہماری زندگی میں آ جائے, خالی زباروں پر نہ ہو. 6 صفات کا مذاکرہ باب اس لیے کرنا ہے کہ مذاکرہ کرتے کرتے ہماری زندگی 6 صفات والی بنے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ اب ظہر میں ہماری تعاری بات چیت ہوگی, اور ہمارا پھر اس تعلیم اندر ہمارا تعلیمی گش کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ تعلیمی گش. تعلیمی گش کس میں کرنا ہے؟ کہ تعلیمی گشت میں ہم ان لوگوں میں تعلیمی گشت کریں گے جو لوگ بالکل فری ہے. بازار میں جو لوگ پڑھتے ہیں, چائے کی دکان پر بیٹھتے ہیں, پیپر پڑھتے ہیں, وہاں جا کر ہم تعلیمی گشت کریں گے. اور تعلیمی گشت میں نیت کریں گے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جو دن وہ جو علم لے کر آئے تھے اس علم پر مجھے یقین کیسے آ جائے. یہ ہمیں تعلیم کے اندر تعلیمی گشت کرنا ہے.
اور دو دو ساتھی جائیں گے ماشاء اللہ, وہ ملاقات کریں گے, بھائی دیکھو سلام کریں گے, خیرت پوچھیں گے, اس کے بعد کہیں گے ماشاء اللہ دیکھو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے, ہماری جماعت ہے ماشاء اللہ, ایمان والے کا کیا مقام ہے, اور ایمان کتنی بڑی قیمتی چیز ہے, پھر ایمان والے کا ٹائم کتنا بڑا قیمتی ہے, اللہ اور اللہ کے نبی کی مسجد میں بات ہو رہی ہے, آپ تھوڑی دیر وقت فارغ کرو, کوئی چچا چاٹ پی رہ گئے, کوئی ساتھی پیپر اخبار پڑھ رہا ہے, تھوڑی اس طرح بات کرے ترغیبی بات کہ سامنے والا ساتھی بات سننے کے بعد اس کے اندر عمل کا شوق پیدا ہو جائے, عمل کا شوق. ساتھی کہ میں آدھا گھنٹہ آتا ہوں تو آدھا گھنٹہ لے کے اس کو مسجد میں آ رہا ہوں, آدھا گھنٹہ ہے تو 25 منٹ اس کو تالے میں بٹھاویں اور 5 منٹ ساتھی اس کو الگ سے لے بیٹھ کر تھوڑی سی اس کے سامنے دن کی بات کریں. تعلیمی گشت ایک بار نہیں ہوگا بلکہ تعلیمی گشت بار بار کریں. دو ساتھی آ گئے, دو ساتھی کو بھیجے, پھر دو آئی. تعلیمی گشت کے ذریعے ہمیں بستی والوں کو تعلیم کے حلقے میں جوڑنا ہے. تعلیم پوری ہو گئی, 6 سے 5 کا مذاکرہ ہو گیا, ظہر میں اعلان ہوا, تعریف بات چیت ہو گئی, اور تعریف بات چیت کرنے کے بعد جماعت کا تعارف ہونے کے بعد ساتھی ساتھیوں کے پاس سے وقت مانگے, بولو ہماری جماعت ماشاء اللہ آئی گئے, بتاؤ ہماری جماعت کو ساتھ کون دے گا. ایک ساتھی کھڑا ہو جاوے, آپ اثر سے مغرب میں دوں گا ان کا نام لکھے, عشاء بعد میں دوں گا ان کا نام لکھے, ساتھیوں کے پاس سے اوقات مانگے ملاقاتوں کا, اور ساتھی جو اوقات لکھاوے ٹائم لکھاوے ان کے ٹائموں کو لکھنے کے بعد ٹائم کو وصول کرے ملاقاتوں میں, کریں گے انشاءاللہ. پھر عصر کی نماز کے بعد, عصر کے بعد اگر گشت ہے بھائی ہم ظہر کے بعد بھی تعلیم کریں گے, عصر کے بعد گشت ہے, اگر گشت کرنا بستی میں اگر عصر کے بعد سمجھ میں آتا ہو یا مغرب کے بعد آپ کو جگہ پتا ہو تو اگر گشت اگر مغرب بعد عصر کے بعد فضائل ذکر کریں, اور فضائل ذکر کرنے کے بعد ساتھی ذکر کے موٹے موٹے فضائل 3 تسبیحات کے فضائل کر کے ساتھی اور تمام کے تمام ساری تسبیحات میں بیٹھ جائے اگر کوئی ملاقات نہ ہو, اور تسبیحات کو پورا کرنے کے بعد ساتھی ملاقاتوں میں جائیں. ہاں اس کے بعد مغرب ہمارا گشت ہوگا ماشاء اللہ, اور 24 120 دن ہمارے مکمل 120 دن عمومی گشت ہو. یہ ہمارا کتنا گشت ہوا, 3 ہوا, خصوصی گشت, تعلیمی گشت, اور چوتھا میرے بھائی ہم جو 24 گھنٹے جو ملاقات میں گھومے نا, ہر بیان کے بعد تشکیل ہوگی ملاقات میں گھومے اس کو کہتے ہیں تشکیلی گشت. اس کے بعد ساتھی نے جو نام لکھا ہے 4 دنوں میں چلے میں یوں کر کے ساتھیوں کو وصول کرنا اس کو بولتے ہیں وصولی گشت. ہمارے بڑے فرماتے ہیں وصولی گشت کرنے سے ایمان بنتا ہے اور حکمتیں آتی ہیں. جب بستر وصول کرنا پڑے گا ساتھی اپنا عذر بتائے گا, پھر تم ایمان کو بولو گے, ایمان کو بولو گے تو بولتے بولتے تمہارا عذر کا حل کرتے کرتے ہمارا ایمان تازہ ہوگا. بات ساتھی کے بعد اتنے خطرناک عذر ہوتے ہیں لیکن ساتھی اس عذر کو اللہ کے حوالے کرتا ہے تو بولتے بولتے اس کا ایمان بنتا ہے. ہم دن میں 5 گشت کریں گے ہماری جماعت, بھائی عشاء کی نماز کے بعد ماشاء اللہ ملاقاتیں کریں گے, اور ملاقاتیں کرنے کے بعد ساتھی اپنے جو اوراد و وظائف باقی ہیں اوراد و وظائف پورے کریں گے. ایک کام دعوت کا, نمبر 2 میرے بھائی بات ختم کرتا ہوں, اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں عبادات پر خوب زور دے. ہماری 5 نمازیں ہماری پابندی کے ساتھ ہو رہی ہو بلکہ ہم اللہ کے راستے میں 9 نمازیں پڑھیں. کتنی؟ 5 فرض نماز ہے, سنت و نوافل کے ساتھ ساتھ تہجد پڑھے, اشراق پڑھے, چاشتہ پڑھے اور عوابل پڑھے. اگر مغرب بعد گشت ہوتا عوابل چھوٹ جاتے ہیں لیکن تہجد بھی آسانی سے مل جاتی ہے ماشاء اللہ. جن جماعتوں میں راتوں کو رونے والے بنتے ہیں وہ جماعتیں کام کرتی ہیں. ہاں راتوں کو رونے والے بنو, دین میں محنت کرو, ہڈیوں کو پگھلانے والی, اور راتوں کو دعا کرو, دلوں کو تڑپانے والی. راتوں کو رونا ہماری جماعتیں سیکھے. ہمارے میاں جی عظمت علی فرماتے تھے مرکز نظام الدین میں کہ پہلے جماعت مرکز میں ایسی آتی تھی کہ ان کا راتوں کا رونا ہمیں سونے نہیں دیتا تھا, آج جماعت مرکز میں ایسی آتی ہے ان کا راتوں کا سونا ہمیں رونے نہیں دیتا. جماعت رونا چھوڑ دیا, تہجد کی پابندی, اشراق کی پابندی ہر ایک کی ہو سکتی ہے ناشتے کے پہلے, اور چاشتہ کی پابندی تعلیم کے پہلے ہو جائے گی. خالی کبھی عوامل چھوٹ جاتی ہیں, ساتھی اگر کسی چیز کو دل پر لیتا ہے نا اللہ اس کو آسان کرتا ہے. ہم نمازیں جماعتیں مکمل پڑھیں. اگر کسی ساتھی کی نمازیں بہت گئی ہوئی ہے بھائی قضا نمازیں چھوٹی ہیں تو علماء سے مسائل پوچھیں کس طرح قضا نمازوں کو قضا کرنا ہے چھوٹی ہوئی نمازوں کو, اور اس وقت وہ ساتھی اشراق نہ پڑھے, تہجد نہ پڑھے بلکہ ان جگہ پر اپنی فرض نمازوں کو پوری کرے. اس کی ترتیب ہے کس طرح فرض نمازوں کو پوری, علماء سے پوچھیں. اگر آپ کی جماعت میں کوئی عالم نہ ہو مسجد کے امام سے پوچھیں, وہاں کے علماء سے پوچھیں کہ مجھے نماز, اور روزانہ اپنے نوٹ میں نماز قضا کر کے اس کو ٹک ٹک کرے کہ ماشاء اللہ میں 15 سال 14 سال میں بالغ ہوا تھا, آج میری 25 سال کی عمر ہو چکی, اب اللہ نے مجھے ہدایت دی ہے, میری 7 سال کی میری نمازیں چلی گئی ہے, اور دن کی 6 نمازیں فجر کی, ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور وتر میری 6 نمازوں کی مجھے فرض کی قضا ہوگی, سنت کی قضا نہیں ہوگی, یہ ساری نمازیں مجھے قضا کرنی ہے. میرے بھائی لوگ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے جب زندگی سے توبہ کی ہے, 20 سالوں کی زکاتیں ادا کی ہیں, اور 40 سالوں کی اپنی نمازوں کی قضا کی ہے. کتنے بوڑھے ملے جماعتوں میں کہ پورا 24 گھنٹے نماز پڑھ بیا, نماز کون سی پڑھتے, مولوی صاحب زندگی جوانی گزر گئی ہم اپنی نمازوں کو قضا کر رہے ہیں. اس سے کہ توبہ کرنے سے نماز چھوڑنے کا گناہ تو معاف ہوگا لیکن نمازیں معاف نہیں ہوگی, حقوق معاف نہیں ہوں گے,
اگر چوری کی ہے تو چوری کا گناہ تو توبہ سے معاف ہوگا لیکن چوری کا پیسہ واپس لوٹانا پڑے گا. حقوق معاف نہیں ہوتے, حقوق تو معاف کرانے پڑتے ہیں, یہ معاملات ہیں. اسے اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ہمیں نماز قضا بھی کرنی ہے, کریں گے انشاءاللہ. ہمارے مالوں کی زکوٰۃ باقی ہے, اپنے مالوں کا حساب کر کے مقام پر آ کر ہمیں زکوٰۃ کا حساب کرنا ہے. میرے بھائیو, یہ جماعت کا کام ایسا ہے کہ لوگ مسائل پوچھتے ہیں. ہم جماعت میں ایک ساتھی نے مسئلہ پوچھا تعلیم کے حلقے میں کہ مولوی صاحب میں چلاتا ہوں, میں گاڑی چلاتا ہوں اور ہو گئے ایکسیڈنٹ, آج میں جماعت میں نکل کر مجھے معلوم پڑا ہے کہ حقوق کا اللہ کے بارگاہ میں سوال ہوگا. یہاں تک اگر سینگ والی بکری نے اگر بے سینگ والی بکری کو مارا ہوگا تو اللہ تعالیٰ آخرت میں بے سینگ والی بکری کو سینگ دے گا اور اسے بدلہ دیا جائے گا. جب جانوروں کا یہ معاملہ ہے تو ہمارا کیا ہوگا؟ میں نے اس کو بتایا قتل خطا قتل عمد, جان بوجھ کر قتل کرنے کا الگ گناہ ہے اور بھول سے قتل کرنے کا کیا بس ہے, اس کو بتایا. تو علماء سے رہبری کرنی پڑے گی. ایک سمے بھول سے قتل ہوتا ہے بھائی, بھول سے کسی کو مار دیا تو اس میں دیت آتی ہے. اب علماء سے پوچھیں اس کا مسئلہ. جیسے لوگ مسائل پوچھیں گے تو ہم علماء مسائل کو لکھ کر, اگر ہماری جماعت کو عالم دین نہ ہو تو مسجد کے امام سے پوچھیں یا واقعی کسی مفتی سے پوچھیں. لیکن ہماری جماعت فضائل کی تعلیم کرے گی, مسائل کو زیادہ چھیڑیں گے نہیں. لیکن موٹے موٹے نماز کے مسئلے اگر آپ کو آوے تو وہاں کے علماء سے کانٹیکٹ میں رہے, ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور بھائی ایک کام, عبادات میں نماز کی پابندی, قرآن کی تلاوت اگر ہماری جماعت کے علماء حفاظ ہیں تو کم سے کم 3 پارے پڑھے روزانہ. اگر حافظ قرآن نہ ہو تو کم سے کم ہمیں روزانہ 1 پارا پڑھنا ہے, کہو انشاءاللہ. 1 پارا پڑھنے کی طاقت نہ ہو تو آدھا پارا پڑھے. اور پارا پڑھنے کا سب سے اچھا وقت صبح میں تہجد میں ہے اور عشاء کے بعد سونے کے پہلے ہے, وہ وقت ملاقاتوں کا کم ہوتا ہے. سونے کے پہلے قرآن کا آدھا پارا پڑھ کے سوئے, صبح میں اٹھ کے آدھا پارا پڑھے, قرآن سے ہمارا لگاؤ بن جاوے. اللہ کا کلام ہے, اللہ کی کتاب ہے. میں نے سید انور کو پوری رات قرآن پڑھتے دیکھا ہے, پوری رات قرآن پڑھتے, یوں کر کے قرآن کو بوسا دیتا, قرآن کو چومتا تھا اور اتنا قرآن سے لگاؤ. جب بھی باہر ہوں اس کے زبان پر قرآن کی آیتیں, مسجد میں داخل ہو قرآن کی آیتیں, کہ اتنا قرآن پڑھو کہ قرآن ہمارا دوست بن جاوے. کرو گے قرآن کی تلاوت؟ قرآن کریم پڑھنا نہ آتا تو قرآن کریم سیکھنے کی کوشش کرے, ارادہ کرے. اگر کوئی عالم دین نہ ہو کہ میں مقام پر اپنے گھر پر واپس آنے کے بعد میں مسجد کے امام کے پاس اگر اپنے قرآن کو ٹھیک کروں گا, ٹھیک ہے. تو نماز کی پابندی ہے, قرآن کی تلاوت, 3 تسبیحات ہماری کبھی نہ چھوٹے. ہماری صبح کی جو 3 تسبیحات ہیں, اگر صبح میں رہ گئی تو ظہر کے پہلے پوری کر لیں, عصر کے بعد کی 3 تسبیحات اس کو پڑھنا ہے. اگر ملاقات میں چلے گئے تو رات کو سونے کے پہلے ہم تسبیحات کو پوری کر کے سوئیں گے. جب تک ہمارے معمولات اور ہمارے اعمال پورے نہیں ہوں تب تک ہم بستر نہیں لگائیں گے, کہو انشاءاللہ. ہاں, اور تہجد کی بھائی پابندی کرنی ہے ماشاءاللہ. اور ہماری جماعتیں جلدی سے اذان سے پہلے فارغ ہو جاوے, اذان پڑھ کر ہم نہ اٹھیں بلکہ اذان کے پہلے ہماری جماعتیں فارغ ہونے کے بعد جلدی مسجد میں آ جاوے, تاکہ بستی والے جماعت کو کسی نہ کسی عمل میں دیکھے. اگر بھائی چائے بناوے کھانا والا تھوڑا ساتھی کھانا زیادہ بناوے, کوئی مسجد میں کوئی مسلی آ گئے تو کھانا بٹھا دیا, کسی کو چائے پلا دی. کبھی کبھی چائے زیادہ بنانے سے ساتھی ہم سے جڑ جاتے ہیں. ان کو چائے پر تنگی نہ کرے, کنجوسی نہ کرے, بلکہ ساتھیوں کو کھلانے پلانے میں امیر صاحب کو پوچھ کر ساتھی کے دسترخوان وسیع ہو. اور نمبر 3, میرے بعد جماعت میں نکل کر تعلیم و تعلم, ہمارے کام میں سیکھنا سکھانا بہت ہو. ہر ایک ساتھی میں اپنی خود کی نوٹ, اپنی خود کی کاپی ہو, قلم ہو, لیا سے لے کر جاؤ, تشکیل کی ڈائریا, اپنی خود کی بک, تبلیغ کی کاپی, اس میں فضائل گشت لکھنا, فضائل ذکر لکھنا, موقع محل کی دعائیں لکھنا, جو باتیں امیر صاحب اس کو لکھنا, 6 نمبر لکھے, اور نماز کی باتیں لکھے, التحیات لکھے, دعائیں قنوت لکھے, تاکہ ہمیں اس کو یاد کرنا ہے. سیکھنا سکھانا. ہمارے ایک بزرگ تھے میواتی, میاں جی نورما میواتی فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت میں ایک ساتھی میوات کے تھے, ہم جماعت میں تھے, انہوں نے کہا امیر صاحب مجھے صلاح و تسبیح کی نماز سکھاؤ. تو میں نے ان کو صلاح و تسبیح کی نماز سکھائی. میں صلاح و تسبیح کی نماز کبھی پڑھی ہے؟ صلاح و تسبیح کی نماز, لمبی نماز, ساتھیوں کو یادوں کی وجہ فضائل ذکر کے آخر میں ہے, پڑھیو جماعت میں نکل کر, اس کو سیکھنا ہے. تو میں نے ان کو لمبی نماز سکھائی, سکھانے میں 15 منٹ ہوئی کہ 18 سال کے بعد نظام الدین میں وہ آئے چچا, 18 سال کے بعد کہ میں تشکیل میں بیٹھا ہوا تھا اور آ کر کہا میاں جی نور محمد اللہ تیری بوٹی بوٹی کو جنت دے. کیا کہا؟ میوات کی زبان میں, اللہ تیری بوٹی بوٹی کو جنت دے, تو نے مجھے وہ جو نماز سکھائی تھی لمبی نماز, اللہ کی قسم بھی دن میں پابندی کے ساتھ 2 مرتبہ پڑھتا ہوں. میاں جی فرماتے میں تو خوش ہو گیا اور مارے خوشی کے کھڑا ہو گیا, یہ اللہ مجھے سال میں 1 بار پڑھتا ہوں, یہ سیکھنے والا دن میں 2 مرتبہ پڑھتا ہے, بعض مرتبہ سیکھنے والا سکھانے والے سے آگے بڑھ جاتا ہے. جماعت روزانہ سیکھنے سکھانے کا معمول ہو, سکھانے والا بھی شوق سے سکھاوے, سیکھنے والا بھی شوق ہے. قرآن سیکھے, تعلیم سیکھے, دعائیں سیکھے, نماز سیکھے, بیان کا طریقہ سیکھے, 6 صفات سیکھے.
اور وہ نمبر چار, اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ہمیں خدمت خوب کرنی ہے. کہو انشاءاللہ, اپنے نفس کی خدمت, ساتھی کی خدمت, امیر کی خدمت. امیر کی خدمت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ امیر صاحب کی بات کیوں ماننا, سادھو کی خدمت. سادھی کپڑے دھو رہے, پاس میں بیٹھ گئے, لو میں آپ کا چچا, میں آپ کے کپڑے دھلا دوں. کسی کو غسل کا ہو گیا صبح میں, جلدی اٹھ جاوے, جو میں باہر کھڑا ہوں, میں آپ کو پانی لا کر دیتا ہوں. میرے بھائیو, خدمت سے لوگ جڑ جاتے ہیں. مجید جماعت خدمت کے ساتھی ہوتے ہیں, خدمت کے ساتھی لوگ اس سے بہت محبت کرتے ہیں. ہم آرڈر نہ کریں بھائی پانی لا, کھانا لا, یہ لا, نہیں, ہم تو خود کریں گے, دوسروں کا بھی کریں گے. اپنا کام خود کرنا ہے اور دوسروں کا بھی ہمیں کرنا ہے. کہو انشاءاللہ. ایک روایت بتا دوں, اللہ کے نبی کے زمانے میں جنازہ ہے, جنازہ تو آپ نماز جنازہ پڑھانے آگے نکلے. حضرت عمر آئے کہ یا رسول اللہ آپ نماز مت پڑھائیے جنازہ. تو آپ نے کہا بھائی کیا ہوا ہے؟ کہ نہیں, اللہ کے نبی اس کے نماز جنازہ آپ نہ پڑھائے. تو آپ نے پوچھا صحابہ سے, اے میرے صحابہ کی جماعت, کیا آپ نے اس مرنے والے کا کوئی عمل دیکھا ہے, مرنے والے کا؟ تو کہا یا رسول, ہم نے ان کا عمل دیکھا ہے. ہماری جماعت اللہ کے راستے میں جنگلوں میں چل رہی تھی, رات کا وقت ہو گیا, وہاں ڈاکوؤں کا خطرہ تھا. تو ہمارے امیر صاحب چلتے چلتے ہماری جماعت وہاں پہنچی. تو امیر جماعت نے یوں کہا, بتاؤ پوری رات جماعت کی چوکی داری کون کرے گا؟ اب ساتھیوں کو سونا ہے, سب تھک کر آئے, ہر ایک کو سونے کا شوق ہوتا ہے. تو مرنے والے کھڑے ہوئے تھے کہ امیر مومنین, کہ امیر صاحب میں پوری رات چوکی داری کروں گا, تم سو جاؤ. تو اللہ کے نبی نے نماز جنازہ پڑھا, آپ نے کہا صفے بناؤ. صفے بنائی اور آپ نے نماز جنازہ پڑھائی. پھر فرمایا, اے مرنے والے, تیرے بارے میں عمر کا یہ گمان ہے کہ تو جہنمی ہے, لیکن تیرا نبی یوں کہتا ہے کہ تو جنتی ہے, اس لیے کہ تو نے اللہ کے راستے میں خدمت والا عمل کیا ہے. وہ کریں گے خدمت انشاءاللہ. سامان اٹھانا, بعض ساری جماعت میں کیسے ہوتے ہیں کہ جماعت کی روانگی دوسری مسجد میں فوراً کھڑے ہوتے ہیں, پلیٹیں دھو لیتے ہیں, سامان باندھ لیتے ہیں, اور حالانکہ ان کی خدمت کی ذمہ داری نہیں ہوتی, لیکن خود شوق سے کرتے ہیں. ان کو دیکھ کر میرے بھائی دعائیں دل سے نکلتے ہیں, میرے صاحب کی, یہ ہمارے جماعت کے ساتھی. حالانکہ ان کی خدمت کی ذمہ داری نہیں ہے, لیکن جماعت کو بدلنا ہے. فوراً تام کا سامان باندھ لیا, برابر دھو لیا, برابر دیکھ لیا, چمچی دیکھ لی, کہا کیا پڑا ہے, پورا کچن فٹافٹ کچن بھی صاف کر لیتے ہیں. اور مزید وہ دیکھا کہ کہیں ہوس کی گلی ہے, مسواک کے بغیر ہوس صاف کر لیا, تھوڑا ٹوائلٹ صاف کر لیا, باتھ روم صاف کر لیا, پوری مسجد کو دیکھ لیا. اور ماشاء اللہ امیر صاحب دیکھتے ہیں کہ ساتھی کیسی خدمت کر رہے ہیں, یہ ساتھی بہت آگے چلے جاتے ہیں اور ان کو اللہ کا قرب مل جاتا ہے. کون کرے گا اس طریقے پر خدمت انشاءاللہ؟ سب کریں گے. تو اللہ کے راستے میں چار کام کرنے ہیں اور چار کاموں سے اپنے آپ کو خوب بچانا ہے. نمبر ایک, وہ ساتھی کرے صاحب تو بنت تھا نہ تھی, اور تھوڑا ہے یہ تو روانگی ہے بھائی, روانگی تو بہت لمبی ہوتی ہے, تو میں تو بہت شارٹ میں آیا ہوں. ہاں, چار چیز اپنے آپ کو بہت بچانا ہے. نمبر ایک, سوال سے بہت بچانا ہے. کس سے؟ سوال سے. جیسے آتے ہیں جماعتیں, یہ آپ کو روٹی بناتا ہے احمداباد والے, خاص طور پر جو صبح میں چاول ملتے ہیں, کیرلا چلے گئے, باقی علاقوں میں چاول زیادہ ملتے ہیں, بھائی آپ کو روٹی بناتا ہے؟ اب تو احمداباد میں بھی لوگ سمجھ چکے, ہاں بناتے لیکن پیسوں کی بناتے ہیں, یا ملتی ہے کیا بناتے؟ پیسوں کی بناتے ہیں. اب لوگ پیسوں سے روٹی بنانے والے بھی بن گئے, اے بات سمجھ میں؟ تو کہاں بناتے ہیں, یہ سوال ہے. تو دیہات والے لوگ کیا کہتے ہیں؟ نا میں اپنے گھر سے بنا کر لے آتا ہوں. یہ سوال ہو گیا. زبان کے سوال جماعت پہ بالکل نہ کریں, نہ اپنے ساتھیوں سے کریں, نہ بستی والوں سے کریں. زبان کا سوال, دل کا سوال, اشراف. اللہ مجھے اور آپ کی حفاظت پر. دل کا سوال, کاش کوئی ہماری دعوت کر لیتا, کاش کوئی گاڑی لا دیتا, کاش کوئی چائے لا دیتا, کاش کوئی یہ لا دیتا. دل کا سوال بھی کبھی نہ کرے, اور نہ زبان کا سوال کبھی جماعت میں کرے. کہو انشاءاللہ. بلکہ ہر ایک ساتھی اپنا سامان خود لے کر آوے. اور نمبر تین, اسراف فضول خرچی نہ کرے, بالکل فضول خرچی. بیچارے کچھ غریب بھی ہوتے, کچھ مالدار بھی. اب یہ صاحب ہے, ہماری علاقے کی جماعت ایک گھر پر آئی, واپس آئی, تو ان کی بیوی نے کارگزاری مجھے سنائی کہ مولوی صاحب ہمارے شوہر کو میں نے جماعت میں بڑی محنت سے بھیجا اور وہ اللہ کے راستے میں جماعت میں گئے. خیر جماعت میں جو بھی ہوا ہو, گھر پر آئے مغرب کی نماز کے بعد, مغرب کے پہلے پہنچے, میں نے گھر پر زوردار سالم بنایا تھا شوہر کے استقبال میں. آپ کے آنے کی خبر جب ہمیں معلوم ہوتی ہے, ہم ٹوٹے گھروں کو بھی سجانے لگتے ہیں. گھر میں کھانا اچھا بنا دیا, کہا تو میاں رہے تو کہا بیٹا ادھر آ سیون اپ لیا. حالانکہ میرے گھر میں کبھی سیون اپ میں نے دیکھی نہیں تھی. میرے دل میں سوچا جماعت میں تھے بیچاروں کو گیس ہو گیا ٹرین وغیرہ میں, سیون اپ پی لی. دوسرا دن دوپہر کا کھانا آیا, شاہد کہا گیا شاہد کے باہر ہے, ارے شاہد ادھر آ جا سیون اپ لیا. کہا شاید ان کا پیٹ ابھی تک ٹھیک نہیں ہوا ہے, تو سیون اپ دوبارہ منگوائی ہے. شام کا وقت تھا تو شام کو بھی سیون اپ. یہ کیا ہے سیون اپ چالو, وہی نئی چیز, بڑی گھر میں خرچہ. ارے بڑی محنت سے میں ان کو جمع پہ روانہ کیا, روزانہ سیون اپ 10-12 روپیوں کی میرے گھر میں, بچے بھی پیے ہوئے. تو میں کہا میرے صاحب میرے ساتھی کو تم نے بگاڑ کے لائے ہو. اصل اس کی باری تھی خدمت کی, تو اسے بریانی بنائی, کہ بریانی کے ساتھ تھوڑا ٹھنڈا بھی ہونا چاہیے. ساتھی جماعت میں
ہم بھی چلے آپ بھی چلے, پرانے بھی بیٹھے, تھوڑی بریانی میں تھوڑا تو ٹیسٹ اچھا آیا. کبھی سے ہمارے بریانی کے ساتھ پی نہیں تھی, پہلی بار پی لگا زوردار ٹیسٹ, کہ یار کھانا جلدی ہضم ہوتا ہے, عادت پڑ گئی. تو گھر میں بھی سیوانا پا گئی. اسے بھائی جماعت میں نکل کر اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اور چوتھی چیز, کسی بھی ساتھی کی چیز کو بغیر اجازت کے نہیں لینا. اپنے اپنے ساتھی کی چیز کو, تولیہ لے لیا, ٹوال لے لیا, برش لے لیا. بعض ساتھی ایسے ہوتے ہیں جو اپنا تولیہ اپنا ٹوال بھی اپنی بیوی کو بھی نہیں دیتے. ان کی ہر ایک کی طبیعت ہوتی ہے, اپنا تولیہ خود کا ہو, اپنا برش خود کا ہو, اپنا مسواک خود کا ہو, اپنا جو ہوتا ہے ٹوتھ وہ بھی خود کا ہو. ہر ایک ساتھی اپنی ضرورت کا سامان خود لے لے. کسی ساتھی کی چیز کو بغیر, اب بیچارہ باتھ روم میں سے غسل کر کے آیا, وہاں صابن پڑا ہوا تھا, بھائی صاحب نے چالو کر لیا, بھائی ایک باتوں کو کہ تم اب ہابو انہیں واپرے تو ہو. ارے کیا یار, وہ تھوڑا نہ کہے گا لیکن اس کا دل ٹوٹے گا. کیسا ساتھی ہے, اس کی طبیعت یہ ہوتی ہے میرا صابن کو استعمال نہ کرے. اس کا خود کا گھر کا صابن الگ ہوتا ہے. اور بھائی صاحب نے کیا کیا, ابھی صابن میرا اندر سے نکالنا پڑے گا, پھر سوکھنا پڑے گا, پھر اس کو تھیلے میں ڈالنا پڑے گا. یہ بالکل تازہ فریش ملا ہے اور وہیں سے وہی رکھنے کا ہے, لانے کا تو ہے نہیں. جو لانے کا ہوتا تو خود کا نکالنا پڑتا, استعمال کر لیا. تو جماعت میں نکل بھائی, ان چیزوں ساتھیوں کے دل ٹوٹ جاتے ہیں, پھر جماعت میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں, پھر عزت نیلام ہو جاتی ہے, پھر جماعت میں توڑ پیدا ہو جاتا ہے. اسے میرے پاس دوستوں کو ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اور چار کام سے جماعت میں اپنے آپ کو خوب بچانا ہے. اذان نہ کرے جماعت میں. کیا نہ کرے؟ اذان. اذان کا شوق کسی کو تو اذان نہ کرے. ہاں ہمارا بیچارے مودی صاحب اذان کرتے ہیں, تم نے اذان اچھی کر لی زوردار, تو کیا یار اذان تو اس کو بولتے ہیں, مودی صاحب تمہارا پتا کٹ, جماعت اذان ایسی کرو. ہاں اگر مودی صاحب خود کہے اذان کرنے کا تو اذان کرے. ہاں کوئی دوسرا کہے نہیں, امامت سے اپنے آپ کو بچاوے. امامت نہ کرے کوئی عالم ہے تو, ہاں اگر مسجد کے امام صاحب نے خود کا مولانا پہ امامت کرائے بطور اکرام کے تو کرے. نمبر تین, مسجد کے اندر مسجد کے انتظام میں خلل اندازی نہ کرے. وہاں کی کوئی ٹرسٹی ہے, وہاں کی کوئی کمیٹی ہے مدرسے کی مسجد کی, وہاں جا کے کوئی خلل اندازی نہ کرے کہ بھائی ایسا کیوں ایسا کیوں ہے. اور نمبر چار, کوئی سیاست کی لائن کی بات نہ کرے پولیٹیکل. اس سے اپنے آپ کو بھائی جماعت نکل کر خوب بچانا ہے. ان چیزوں سے اپنے آپ کو ان شاء اللہ بچائیں گے تو اللہ پاک کیا کرے گا, ہماری تربیت کرے گا. اور یہ دو باتیں بتا دوں, حاجی عبداللہ صاحب فرماتے تھے کہ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں اگر انسان چار باتوں پر عمل کرتا ہے, چار باتوں پر, تو اس کو تبلیغ آدھی سمجھ میں آ جائے گی. ایک تو فرمایا جہاں کا رخ ملے وہاں چلے جاؤ, رخ مانگو نہیں, جہاں کا رخ ملے وہاں چلے جاؤ, جو ساتھی تم سے جڑے ان کو جوڑ دو, اور جہاں کہیں جڑ جاؤ وہاں جڑ جاؤ, نہ ساتھی مانگو نہ امیر مانگو. تربیت کرنے والی ذات بھائی کون ہے بولو؟ تربیت کرنے ذات صرف ایک اللہ کی ہے. نمبر چار, نمبر تین, جو کھانا ملے وہ کھا لو. جماعت میں کھانوں میں شکایت نہیں ہوتی میرے بھائی, پکانے والے انسان ہوتے ہیں, کھانوں میں شکایت نہیں ہوتی. جو کھانا ملے وہ کھا لیں گے ہم. کبھی کھٹا بنا, کبھی یہ بنا, کبھی وہ بنا, کبھی وہ بنا, کبھی ہم ساتھیوں کی شکایت نہیں کریں گے. اور کھانے میں جوڑی نہ ہو کہ جلدی تو ہاتھ دو, جلدی ہاتھ دو, وہاں بیٹھ جاتے ہیں. ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اسے کھانے کے آداب کو اتنا بیان کرو. ساتھی ایسا کیوں کرتے ہیں کہ ساتھیوں کو کھانے نہیں آتا, وہ پورا ہاتھ اندر ڈال دیتے ہیں, تو بیچارا ساتھی بھوکا رہتا ہے, پھر جوڑیاں بناتا ہے. تم میرے ساتھ بیٹھے ہو یار, یہ کھانے کے آداب اتنا بیان کرو کہ ساتھیوں کو کھانا کھانے کا طریقہ آئے, کہ کھانا کیسے کھانا ہے, پانی کیسے پینا ہے, رات کو سونے کا طریقہ کیا ہے, دسترخوان پر کہاں بوٹیاں ڈالنا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ اسے کھانے کے اندر بڑا اکرام ہے, تو جو کھانا ملے وہ کھا لو. نمبر چار, جو مین بات ہے, امیر کی اطاعت ہے. اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں امیر کی اطاعت بہت ضروری ہے. ماننا ہدایت ہے, منوانا جہالت ہے. اگر ماننا صرف آ گئے, ماننا جب ہم میواتی مانتے ہیں نا, ماننا صرف مانو, سمجھ میں آوے تو مانو, سمجھ میں نہ ہو تو بھی مانو. ماننا ہمیں تو امیر صاحب کی ماننا. حدیث میں ہے, اسمعوا واطیعوا وان استغمر علیکم عبدا حبشیا. ارے امیر کی سنو, امیر کی مانو, اگر جو تم پر جس کو امیر بنایا وہ تمہارا کالا حبشی غلامی کیوں نہ ہو. مانیں گے امیر صاحب کی بات کو؟ پہلے چلے میں امیر کی مانتے ہیں اور آخری چلے میں امیر کو سب کی ماننی پڑتی ہے. کیا ہوتا ہے؟ پہلے چلے میں سب کیا کرتے ہیں ہم نے دیکھا ہے, آخری چلے میں امیر بن جاتا ہے مامور, اور مامور بن جاتے ہیں امیر. ارے کو بھائی جماعت میں آخری بات, تھوڑا کبھی کچھ بچ بھی ہوگا, کچھ کچھ ہوتا رہے گا, صبر کرے, جھگڑا نہ کرے. جھگڑا کبھی امیر کے خلاف بغاوت نہ کرے, نرمی سے ساتھیوں کو جماعت میں چلاوے. ایک ایک ساتھی بڑا قیمتی ہے بھائی. خواہشات پورا کرنے ہم اللہ کے راستے میں نہیں نکلے, ہم تو حکم پر اپنی زندگی حکم پر آوے, اللہ کے حکم پر, نبی کے حکم پر اپنی زندگی بڑھے, اور ہمارا روح آخرت کی طرف متوجہ ہوئے, اور ہماری تربیت ہوئے سم اللہ کے راستے میں نکلے. اسے جماعت بھی کبھی توڑ نہ ہو, کچھ ہو جائے صبر کر لے. کوئی کہے بھائی امیر صاحب تو ایسا کرتے, بھائی دیکھ ہمارے امیر صاحب ہے, چار مہینوں کے لیے ہمارے امیر ہم مان لیں گے. ہاں گھر پر ہم تو ہوتے ہیں, یوں کر کے ساتھی کو سپورٹ نہیں کریں گے بلکہ ساتھی کو سمجھائیں گے.
سپورٹ کرنے والا محروم ہو جاتا ہے. کام کم ہوگا چلے گا لیکن ساتھ میں توڑ پیدا نہ ہو. چھوٹے بڑوں کی قدر کرے, بڑے چھوٹوں پر شفقت کرے, علماء کرام کی قدر کرے. ہمارے پاس جماعت میں ہے تو بھائیو اس طرح ہماری جماعت کو چلانا ہے محبت کے ساتھ. محبت تو پتھروں کو بھی پھول بنا دیتی ہے. کریں گے انشاءاللہ. اور بس دعاؤں کا خوب اہتمام کریں. ہماری جماعت جو خوب دعا اللہ کے سامنے کرے, اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ہمیں دعوت والا بھی بننا ہے, عبادت والا بھی بننا ہے, اور ہمیں دعا والا بھی بننا ہے. میاں جی محرام کی جماعت اللہ کے راستے میں جا رہی تھی, حضرت مولیٰ صاحب روانگی کی بات فرمائی. کس نے فرمائی؟ حضرت مولیٰ صاحب نے کہا میاں جی میں آپ کو ایک بات بتا دوں, تم جماعت میں جاؤ, اگر تم میری اس بات پر عمل کرو گے اللہ تمہاری پوری جماعت کو ولی بنائے گا, اور میں تم کو ولی ہونے کی سرٹیفکیٹ دیتا ہوں, ولی ہونے کی سند دیتا ہوں. آپ کرو گے انشاءاللہ؟ کون کون کرے گا؟ اب تو عمل کرنا ہی پڑے گا, کب سے بیٹھے ہیں, چونکہ جلدی چھوٹ جاوے. ہاں عمل کرو گے؟ دیکھو طلب والے ساتھی, طلب والا زمانہ تھا تو کیا فرمایا؟ حضرت ہم آپ کی باتوں کو مانیں گے, عمل کرو گے تو کیا فرمایا؟ میاں جی اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں ایک بار بھی دنیا کی بات نہ ہو, چار مہینوں میں چلے میں ایک بار بھی دنیا کا مذاکرہ نہ ہو. مذاکرہ ہو تو ایمان کا ہو, مذاکرہ ہو تو اعمال کا ہو, مذاکرہ تو چھ صفات کا ہو, اپنی زندگی کے بننے بنانے کا ہو. کبھی دنیا کی کوئی بات نہ کرے, گھر پر کیا حالات ہیں بالکل فون نہ کرے. بیوی اپنے شوہر کو یاد کر کے روتی ہو, اور بچے اپنے ابا کو یاد کر کے روتے ہو, اور شوہر جماعت میں بیوی کو یاد کر کے روتا ہو, بالکل فون سے بات نہیں کرتا, اس کو جہاد کرنے کا ثواب ملتا ہے. بیوی بھی یاد آتی ہے, بچے بھی یاد آتے, لیکن فون سے بات نہیں کرتا. یہ پڑوس کے ملکوں کی جماعتیں جب بیرون میں ہمیں ملتی ہیں, سال سال کی جماعتیں ملتی ہیں, سال سال کی جماعتیں کتنی ملی, کوئی ساری پورے سال گھر پر فون نہیں کرتا. فون تو جماعت میں زہر ہے, اور واٹس ایپ والا موبائل تو بالکل جماعت میں نہ ہو. گھر فون آیا, فون بات کر لی, اور اگر فون کرنے کی ضرورت پڑے تو امیر صاحب کو پوچھ کے کرے اور پوچھ کے اٹھاوے, یہ مجاہدہ ہوگا. اور تعلیم کے حلقے میں بالکل فون سے بات نہ ہو, اور ہمارے تعلیم کے حلقے میں چائے بھی نہ ہو. چائے تعلیم کے پہلے کر لیں, چائے کے پینے کے بعد ساتھی تعلیم میں بیٹھ جاوے فارغ ہونے کے بعد وضو کر کے, پھر چائے کے بعد پھر وقت چلا جاتا ہے کوئی بیڑی میں کوئی تمباکو میں. ٹھیک ہے انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے نا بھائی؟ کوئی جماعت ساتھی, کون کون ساتھی موبائل چھوڑ کے جاوے گا یہاں سے؟ ماشاء اللہ پوری جماعت تیار ہے, اللہ قبول کرے. دیکھو جوانوں کے ہاتھ اٹھ گئے الحمدللہ. ہاں اپنے اپنے موبائل کو بھائی جمع کرا دو. اچھا کبھی کبھی فون کرے گھر پر, نانی ہے, مہینے میں ایک بار گھر پر بات کر لی امیر, لیکن جب بات کرے تو بات کیا کریں گے؟ بات کیا کریں گے؟ امیر صاحب کو پوچھیو. ہاں بات میں دعوت کی بات کریں. نکلنے کے بعد ہماری جماعت ماشاء اللہ پہنچ گئی اللہ کے راستے میں, پھر دو مہینوں میں ایک بار بات کر لی مختصر بات. اور دوستوں کو کبھی فون نہ کرے, منا تم خالی اتنا کہا نا بھائی مزیمہ جماعت کو سلام بول رہا صبح میں, کہ ماشاء اللہ بھائی ادریس بھائی کا فون پوری جماعت کو سلام بولا ہے, کیونکہ میرے پر بھی آیا تھا, کیونکہ میرے کو میرے پر بھی آیا تھا, مطلب میرے پر بھی آیا تھا. تو ساتھی روزانہ سلام سلام کبھی مزیمہ جماعت کو بھیجوا ہوئے مت, منا روزانہ آپ کی خبریں آئے گی کہ فون سے بات ہوتی ہے. خط لکھو جماعت پر, خط لکھو. چار مہینوں میں ہماری جماعت مزیمہ جماعت پر خط آوے. ماشاء اللہ ہماری جماعت شاہجہاں پور میں اس طریقے پر کام ہو رہا ہے الحمدللہ. وہاں کا ماحول ایسا ہے, ساتھی کام میں لگے ہوئے ہیں, وہاں کی پوری کارگزاری کا پرچہ مزیمہ جماعت میں بھیجوا دے, ذمہ داروں پر لکھے, مزیمہ جماعت پر لکھے. کاغذ کا لکھنا سنت ہے بھائی. ٹھیک ہے انشاءاللہ اس طرح اگر ہماری جماعتیں, اور جہاں بھی جاؤ بھائی نقد جماعتیں نکالو, نقد جماعتیں. اور جو جماعتیں آپ کے ہاتھ سے بنے, چار مہینوں والی جماعت کم سے کم ہر مہینے میں دو جماعتیں چار مہینوں کی بنا دو, کم سے کم دو چلے کی. اور جو جماعتیں بنے اس کو اپنے احمدآباد بھیجو. کہاں بھیجنے کی؟ ایک جماعت پہلی بنی احمدآباد بھیجنے کی, دوسری بنی ان کے مشورے پر ڈالنے کی, تیسری بنی یہاں بھیجو, چوتھی بنی ان کے مشورے پر. ایک آپ یہاں بھیجیں گے, ایک وہاں ان کے مشورے پر چلائیں گے. اور چلے والے وہ ہمارے ساتھی فرماتے ہیں کہ ہماری جماعتیں جو چلے والے ہیں مستقل گجرات کے مشورے کارگزاری آتی ہیں کہ کم سے کم دو جماعتیں چلے والے یہاں اپنے جہاں سے جماعت کے وہاں بھیجے ساتھیوں کو. کون کون جماعت بنا کے بھیجے گا؟ وہ جماعتیں بنتے ہیں کہ آپ کو نکالنے کے لیے کتنی محنت ہوئی ہے معلوم ہے نا؟ جماعتیں ایسے بنتی ہیں, آپ کو نکالنے کے لیے کتنی محنتیں ہوئی ہیں ساتھیوں کی, کتنے روئے اللہ کے سامنے. سمجھا کہ اتنا بڑا ماشاء اللہ مجمع تیار ہوا ہے, آپ کے میرے ساتھی کھپے ہیں روئے ہیں. وہ آپ کو کھپنا پڑے گا, پھر آپ کو معلوم پڑے گا جماعتیں کیسے, کوئی ٹوٹتے گا کوئی جڑے گا, کوئی ٹوٹے گا کوئی جڑے گا. ایک کا بستر لے کر آئے ایک کا گیا, ایک کا لے کر آئے ایک کا گیا. کچھ جماعتیں جو چلتی ہیں پورے بستی میں چلتی ہے, بہار میں چلے گی ایک گلی میں, اتنا مزہ آتا ہے اللہ کی قسم. جمع ایک جمع تمہارے ہاتھ سے تین دن کے بھی نقد نکل گئے نا, کہ جماعتوں کے نکلنے کا سبب پیدا کر دے گا اللہ تعالیٰ.
تو جماعتیں نکلے گی دعاؤں سے اور محنت سے, ساتھ ہی سب محنت کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اور بولو کچھ بات ہو تو. بھائی جو جماعتیں یہاں رہنے والی ہیں ماشاء اللہ, دو یا جتنا ہو سکے جماعتیں جلدی یہاں سے روانہ ہو جائیں, ہماری جماعتیں اپنے رخ پر پہنچ جاویں. اور جماعت اگر یہاں ہے اپنے گھر پر کوئی ساتھی نہیں جائے گا, بالکل جماعت میں جوائنڈ ہو گئے اپنے گھر پر بالکل نہ جائے. کچھ کام ہے تو گھر والوں کو بچوں کو یہاں بلا رہے, ہمارے ساتھی جماعت کے اندر ہی رہیں گے. پانچ منٹ کے لیے بھی گئے تو گھر چلے گئے, پھر وہ تمہارا دیر وہ شمار نہیں ہوگا. مکمل ہمارا وقت اللہ کے راستے میں رہے ماشاء اللہ. تو جماعتیں جتنا ہو سکے جتنا اپنے رخ پر چلے جاؤ ماشاء اللہ. اور آپ ہمارے بھی دعا کرنا, پوری علاقے دعا کرنا, آپ پورے اجتماع کا اکرام ہو, آپ پورے اجتماع کی کریم ہو. ہمارا پورا اجتماع آپ کی بنیاد پر تھا, یہ مجمع تیار تھا, اجتماع کی چمک تھی, یہ پورا پنڈال آپ کے لیے باندھا گیا تھا, یہ عبادت خانہ آپ کے لیے باندھا گیا تھا. کوئی اجتماع کا مقصد کو میلا نہیں ہوتا کہ لوگوں کو جمع کر کے بیان کرنا ہوتا ہے, نہیں میرے بھائی, یہ قربانی وجود میں لانے کا ذریعہ ہوتا ہے. اللہ نے ہمارے ساتھیوں کی قربانی کی برکت سے اور ہمارے بزرگوں کے سفر کی برکت سے اتنا بڑا مجمع ہمیں تیار کیا. الحمدللہ ہماری 12 جماعتیں چلے کی جا رہی اور ہماری 11 جماعتیں 4 مہینے کی بنی. کتنی بنی؟ 11 جماعتیں ہماری 4 مہینے کی اور 12 جماعتیں ہمارے چلے کی بنی. لیکن ہمیں مطمئن نہیں ہونا, بہت کم بنی ہے. خالی ویروچن نگر کی جماعتیں 5 ہیں, 5 کے 6 ہلکے کی, باقی شہر کی جماعتیں بھائی بہت ہی کم ہیں. سب ساتھی ارادہ بھی کرے, اللہ سے مانگے انشاءاللہ کہ ہم آئندہ بہت جماعتیں نکالیں گے, کہو انشاءاللہ. اور جہاں جہاں بھی آپ جاؤ اللہ سے دعا کر کے جاؤ. تسبیح اور مسواک, مسواک الفضل صلی اللہ علیہ وسلم, مسواک مسواک ہر جگہ پہ ملتے نہیں ہیں, مسواک لے لو زیادہ یہاں سے, اگر کسی کو دینا ہو دے سکو. تسبیح لے لو, اپنی نوٹ لے لو, اپنی ضرورت کے سامان لے لو انشاءاللہ. اللہ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الخیر کلہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, یا اللہ خطایات سے درگزر فرما, یا اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما, یا اللہ تیرا تعلق ہمیں نصیب فرما. اللہ پورا مجمع 3 دن سے مولا تیرے راستے میں ہے, اللہ یہ تیرے بندے تیرے راستے میں جا رہے ہیں, اللہ تو نے ان کو محبت کی نگاہوں سے دیکھا ہے, اللہ تو نے ہی ان کو قبول کیا ہے. اللہ تو ان کی بہترین تربیت فرما, ان کی بہترین تربیت فرما. اے اللہ یہ مجمع, اے اللہ اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے آیا, اپنے معصوم بچوں کو چھوڑ کے آیا, اے اللہ کس حالت میں نکلا ہے ان کے گھر کی, کیا اللہ پوزیشن تو ہی جانتا ہے. اے میرے مولا تو ان کی بہترین تربیت فرما, ان کی نسلوں کو قبول فرما, ان کی اولادوں کو قبول فرما. اے اللہ ہمیں بھی تیرے راستے میں دیر و دور کے لیے قبول فرما, اے اللہ اندرون بیرون کے لیے قبول فرما, ہماری بہترین تربیت فرما. اے اللہ نام و نمت شہرت سے ہماری حفاظت فرما, اصلاح ہماری اے اللہ تو پیدا فرما. اے اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما, ہماری اجتماع کو بے انتہا تیرے بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ جتنا مجمع ہے سب کو قبول فرما, اللہ جو نہیں ہے ان کی بہترین تربیت فرما, ان کو ترغیب نصیب فرما. اے اللہ جہاں جہاں اجتماع باقی ہے مولا اجتماع کو قبول فرما, خیر کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنا. اے اللہ ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے توفیق ہم سب گنہ گاروں کی دعا کو قبول فرما. اے اللہ ان جماعتوں کے سفروں کو تو آسان فرما, قدم قدم پر تیری مدد شامل حال فرما, ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین. جماعت آج کون سے جانے والی ہے؟ آج